बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 92 न्यूज़ की स्पेशल इलेक्शन ट्रांसमिशन आपका वोट आपकी आवाज़ में एक मरतबा फिर से तमाम देखने वालों को वेलकम करेंगे। पाकिस्तान के अंदर 8 फरवरी 2024 यानी पाकिस्तान का जो आम 12वां इंतखाब है वो पुरअमन तरीके से अपने अख्ताम को पहुंचा। इस वक्त गैर हतमी गैर सरकारी नताइज आने का सिलसिला जारी है। कौन से ऐसे हल्के हैं जहां पर कांटेदार मुकाबला अभी भी देखने में आएगा, कौन कौन से ऐसे हल्के हैं जहां पर एक बहुत बड़ा सरप्राइज मिल सकता है या अभी तक वो सरप्राइजिंग सिचुएशन के अंदर है। बावजूद इसके कि याद रहे कि आज सारा दिन बगैर किसी नोटिफिकेशन के मोबाइल फ़ोन सर्विस और इंटरनेट सर्विसेज को मुअत्तल किया गया। जुज़वी तौर पे ये सिलसिला बहाल होना शुरू हुआ है। इस वक्त मेरा पैनल मेरे साथ मौजूद है जो गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के ऊपर अपना तज्जिया आप लोगों तक लाएगा, आप लोगों के सामने पेश करेगा। मेरे साथ आमिर मतीन साहब मौजूद हैं, शाज़िया ज़ीशान हमारे साथ मौजूद हैं, इसके अलावा नजमुल साकिब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इरशाद मदारिफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जाहिद हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, यासीन आज़ाद साहब मौजूद हैं, असदुल्ला खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं और राना अजीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आमिर मतीन साहब से शुरू करते हैं। आमिर साहब, कितना सरप्राइजिंग है ये जो अभी तक के हालात नजर आ रहे हैं? आपको लगता है कि वाकई ये सरप्राइजिंग था, ये एक्सपेक्टेड थी ये सारी की सारी चीज़ें? ये हैरान कन उन लोगों के लिए है जिन्होंने कोई तज़िये बना लिए हुए थे, तो जिन्होंने सही डिपेंड करता है किस लेंस से आप इसको देख रहे हैं। तो यस, एक तबके के लिए जो कि एक पार्टी को हरा चुके थे या दूसरे को जितवा चुके थे, ये बहुत हैरान कुन नहीं हैं, परेशान कुन भी हैं। मेरी बिल्कुल शुरुआत के अंदर मैं ये ज़रूर अर्ज़ करना चाहूँगा कि नरम दिल हजरात ज़रा बड़े ठंडे दिल से जज्बात पे कंट्रोल रख के आज के इलेक्शन के नतीजे देखें और दिल पे बोझ नहीं लेना, क्योंकि कई दफ़ा मैं खुद एक वेटरन दिल के मरीज़ के तौर पे कहता हूँ इसके असरात अच्छे नहीं होते। ये अभी रिज़ल्ट्स आ रहे हैं और इसके अंदर स्विंग्स आती हैं। ये अभी ख़ास तौर पे उन नताइज पे जहाँ परसेंटेज बहुत थोड़ी है वोटर्स की कि पोलिंग स्टेशन कोई 2%, 4%, 5%, 10% है, तो वहाँ पे अभी इंतज़ार कीजिएगा और इस इम्कान को रखिएगा कि वहाँ तब्दीली आ सकती है, ख़ास तौर पे दही इलाकों में, ख़ास तौर पे उन इलाकों में जहाँ बहुत ज़्यादा स्पैन है, रास्ते बड़े दूर है, पोलिंग स्टेशन नज़दीक नहीं है। सो इसको इम्कान रख के अपने नताइज निकालिएगा। पहली बात ये मैं ज़रूर कहना चाहूँगा। हाँ, हम बड़ी कोशिश करेंगे कि हम बड़ी मुहतात रहें, क्योंकि अभी अर्ली टाइम है। 4 घंटे, कितने घंटे हो गए हैं? 5 घंटे हो गए हैं और अभी पूरे रिजल्ट नहीं आए। पहले ज़्यादा स्पीड से आ रहे थे। मैं ये ज़रूर करूँगा कि अभी थोड़े से स्लो डाउन हो गए हैं और कई जगह बिल्कुल लगता है कि इस तरह रुक गए हैं। तो कुछ से कुछ पिछली दफ़ा क्योंकि हम यहीं पे मौजूद थे और आरटीए सिस्टम बैठ गया था, तो उससे कुछ अंदेशे पैदा होते हैं जिससे इंतशार फैलने का भी गुमान होता है, इम्कान होता है। इसलिए उम्मीद है कि ये जो स्लो स्पीड हुई है ये ठीक हो जाएगी। मगर मुहतात रहते हुए, बहुत एहतियात के साथ बात करते भी क्लियरली 5 घंटे के अंदर एक कुछ ट्रेंड्स नज़र आ जाते हैं। आपको नज़र आता है कि हवा किस रुख जा रही है। हाँ, उसके हवा के अंदर तब्दीली ज़रूर हो सकती है, मगर एक इतनी मेजर तब्दीली नहीं हो सकती। आप कई हल्कों से 20-20, 30% नताइज भी आ चुके हुए हैं। सो उनकी बुनियाद में 5 और 25-30% जहाँ से नताइज आ चुके हैं उन पर क्लियरली 2-3 ट्रेंड किए जा सकते हैं। एक तो ये कि खंबे जीत गए। आसान सा लफ्ज़ ये है कि खंबे पूरे पाकिस्तान में जीत रहे हैं और यहाँ पे बुर्ज उलट रहे हैं। बहुत बड़े बड़े बुर्ज, 30-30 साल, 35-35 साल के बुर्ज उलट रहे हैं। मुझे याद है कि ये इस तरह की सुर्खियाँ 1970 में आई थी या 88 में बेनज़ीर भुट्टो साहबा जब आई थी, तो इस तरह के जज्बात और इस तरह की सुर्खियाँ उस वक्त लग गई थी कि जी फ़लाने बुर्ज उलट गए, फ़लाने बुर्ज उलट गए। तो जो अभी ट्रेंड चल रहा है, नज़र आ रहा है अगर यही ट्रेंड रहे जो इस वक्त चल रहे हैं तो बहुत बड़े बुर्ज उल्टेंगे। 30-30 साल की, 35-35 साल की सियासत वाले लोग और सियासी पार्टियां जो हैं वो कुछ बिल्कुल निस्तो नाबूज होने जा रही हैं, कुछ बहुत कमज़ोर होने जा रही हैं, कुछ का जो अंग्रेज़ी में कहते हैं एग ऑन द फेस, कि बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी का मुकाम है। ख़ास तौर पे जिन्होंने बहुत बहुत बड़े दावे किए थे और जिन्होंने अखलाकी तौर पे इसके अंदर असूल व ज़वाबित का ख्याल नहीं रखा था और बड़ी उसमें कुछ ज़ोम और रौनक दिखाई थी, उनके लिए काफ़ी शर्मिंदगी का मुकाम भी है और वहाँ पे परेशानी भी है बिल्कुल, और होनी चाहिए।
तो ट्रेंड्स बड़ी मोहतात रहते हुए जो क्लियरली हैं, मैं कुछ शेयर करता हूं, बाकी हमारा पैनल भी उसके साथ शेयर करते रहेगा। मैं फिगर्स में नहीं जाऊंगा कि कितनी सीटों के ऊपर जीतने वाले जा रहे हैं, हारने वाले जा रहे हैं। मैं ब्रॉड ट्रेंड्स बता देता हूं कि डेफिनेटली पीटीआई जो कि इंडिपेंडेंट के निशानात के ऊपर जो है इस वक्त लड़ रही थी, मुख्तलिफ निशानात थे, बड़ी कन्फ्यूजन था, बल्ले का निशान नहीं था। मैं क्लियरली वो जितनी पहले सीटें थी उससे बहुत ज़्यादा सीटों के ऊपर वो आगे नज़र आ रहे हैं। केपी में क्लियरली जो है क्लीन स्वीप नज़र आ रही है और वो बहुत ज़्यादा पहले से भी बहुत ज़्यादा सीटों के ऊपर वो आगे जा रहे हैं। बिल्कुल है, यूँ ही आप पंजाब में दरिया सिंध पार करते हैं तो पिंडी डिवीज़न के अंदर जिस तरह पहले उन्होंने स्वीप किया था मोर लेस, उस तरह ही सिर्फ गुजर खान की सीट के अलावा चंद सीटों के अलावा जहां हल्का सा भी कांटेदार मुकाबला चल रहा है वो आगे नज़र आते हैं। क्लियरली उनकी वो स्वीप पिंडी डिवीज़न के अंदर, जिसके अंदर अटक, जिसके अंदर चकवाल, जेलम, पीस डिस्ट्रिक्ट, मरी, ये सब आ जाते हैं। वहाँ क्लियरली वही वाली ना सिर्फ के रिपीट होते जा रही है इन ट्रेंड्स में। अगर यही ट्रेंड्स आगे भी, मैं दोहराता रहूँगा कि यही ट्रेंड्स अगर आगे जाते रहे, उसके बाद अब नीचे आते हैं जो पीटीआई के पिछली दफ़ा जीते हुए जो डिवीजन्स और डिस्ट्रिक्ट्स थे, फैसलाबाद में मोर और लेस वही सिचुएशन लग रही है, बहुत ज़्यादा सीटों के ऊपर पीटीआई आगे नज़र आती है। उस तरह ही आप हाँ जो तब्दीली आई है, जो फोर्ट्रेस, जो नून लीग का फोर्ट्रेस पिछले 30-35 साल से चल रहा था, वो गुजरांवाला डिवीज़न, और वहाँ पे बहुत बड़ी एक, मैं ये नहीं कहूँगा दरार आ रही है, वहाँ पे एक सुनामी आ रही है। 30 साल पुराने सियासतदान जो कि कभी हारे ही नहीं थे, जिनका सोचा नहीं जा सकता था कि ये भी हमारी ज़िंदगी में कभी हारेंगे, उन्होंने इतना काम किया हुआ था, उनका इतना नाम था। गुजरांवाला डिवीज़न में एक मेजर दरार नज़र आ रही है जो कि कंप्लीट प्रोविंशियल और नेशनल के अंदर क्लीन स्वीप थी नून लीग की। डिस्ट्रिक्ट गुजरांवाला की बात कर रहा हूँ। उसके बाद गुजरात में पिछली दफ़ा की तरह मिक्स्ड हैं, कांटेदार मुकाबले भी जारी हैं। सियालकोट के अंदर बहुत बड़ी नून लीग का जो है एक किस्म का झाड़ू फिरता हुआ नज़र आ रहा है। इस तरह सरगोदा, उनका बहुत ज़्यादा नून लीग का एक गढ़ रहा हुआ था, वहाँ भी एक बहुत बड़ी एक रिवर्स ट्रेंड नज़र आ रहा है। इसी तरह आप लाहौर में स्लो डाउन हुए हैं, नताइज अभी आ रहे थे मगर स्लो डाउन हुए हैं, इसलिए हमें उम्मीद है कि ज़्यादा कहें, मगर क्लियरली पहले जितनी सीटें थी नून लीग उससे ज़्यादा सीटों के ऊपर आगे नज़र आ रही है। जो ही आप, मैं क्विकली बस कह दूं कि जो ही इससे आप आगे जाते हैं साउथ के अंदर, पीपल्स पार्टी कहीं नहीं नज़र आ रही। पंजाब के अंदर, सिंध के अंदर वो क्लियरली नज़र आ रहे हैं। मिक्स्ड रिजल्ट आ रहे हैं कराची से, और साउथ पंजाब के अंदर भी असेंडेंस में ज़्यादा सीटों के ऊपर आगे जो है पीटीआई नज़र आ रही है। मैं क्विकली बस ये अभी ट्रेंड्स की बात कर रहा हूँ, उसके बाद नतीजे पे आएंगे, तो मैंने कहा अर्ली ट्रेंड्स दे दूं। जी प्लीज़ इशा साहब। अच्छा, अब सूरत हाल यही जो गुजरांवाला की बताई, ये सूरत हाल थी कसूर में, साहिवाल में, उकाड़ा में, सियालकोट की तरह और गुजरांवाला की तरह कि बिल्कुल जो सबसे ज़्यादा वोट मिला था और सबसे ज़्यादा सीटें मिली थी इन अजला से मिली थी। लेकिन जो इस वक्त एक तो टीवी पर, मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर जो रिज़ल्ट आ रहे हैं, जो मेरी बातें हुई हैं वहाँ जो लोग फील्ड में हैं, तो वहाँ भी वो जो पक्की सीटें समझी जाती थी, वो अंदेशा ये पैदा हो चुका है कि शायद मुस्लिम लीग नून उससे महरूम हो जाए। यानी पीटीआई अपनी जो स्ट्रेंथ है इस वक्त तक बरकरार रखे हुए, इस वक्त तक के जो रिज़ल्ट आए हैं अभी तक, जी बिल्कुल, बहुत कम हुआ है कि कहीं अगर उसने कहीं एक लूज़ की है तो एक गेन भी की है। लेकिन इन नज़ला में अच्छा, इसमें एक और चीज़ जो है वो ये है कि पिछली दफ़ा पीटीआई के पास इलेक्टेबल्स मौजूद थे और वो कहा यह जाता था कि ये इलेक्टेबल्स की वजह से ये जीते हैं जी। इस दफ़ा जो लोग जीत रहे हैं, चंद इलेक्टेबल्स के अलावा नौजवान हैं, वकील हैं, ख़वातीन हैं जो पहली दफ़ा इलेक्शन लड़ रहे हैं और जिनके बारे में सब लोग कह रहे थे कि इन्होंने कभी काउंसलर का इलेक्शन नहीं लड़ा, तो ये कैसे जीत सकते हैं। हम दोपहर को डिस्कस, अब वो लोग जिन्होंने कभी काउंसलर का इलेक्शन नहीं लड़ा, इलेक्शन की जो मुबादियात से भी वाकिफ़ नहीं हैं,
وہ بڑے بڑے برج جو ہیں وہ الٹتے نظر آ رہے ہیں. تو اب سمجھ جانا چاہیے کہ یہی ہمیں گجرانوالہ پہ نظر آ رہا ہے, یہی ہمیں ساہیوال میں نظر آ رہا ہے, یہی ہم شیخوپورہ میں پچھلی دفعہ کوئی سیٹ نہیں تھی اور ٹوٹل شیخوپورہ میں آپ کلین سویپ کر رہے ہیں. شیخوپورہ میں آپ سوچ نہیں سکتے کہ نون لیگ شکست سے دوچار یعنی شیخوپورہ, ہاں شیخوپورہ کا ہم بھول گئے تھے. شیخوپورہ میں صورتحال یہ ہے, اور وہ لوگ ہیں جو پہلی دفعہ الیکشن لڑ رہے ہیں, تو یہ ایک ٹرینڈ چینج ہوا ہے. جو چیز اس سے عکس میں کر سکتا ہوں کہ اگر یہ ایسا ہوتا ہے تو جو میرے جمالدین صاحب, نجم ثاقب صاحب, زاہد حسین صاحب, ہم جو کہتے ہیں کہ جناب والا الیکٹیبل جو عام طور پر ہمیں تاثر دیا ہے, الیکٹیبلز کے بغیر تو سیاست ہو نہیں سکتے, اور ہم جیسے لوگ کہتے ہیں کہ کسی کو موقع تو دیں. اس الیکشن میں زیادہ تر وہ لوگ, اگر یہ ٹرینڈ برقرار رہتا ہے, وہ آ رہے ہیں جن کا پیسہ خرچ نہیں ہوا, جنہوں نے برادری کی سیاست نہیں کی. کئی لوگ تو ہلکے میں بھی نہیں اترے. جی, کئی لوگ تو ہلکے میں جا ہی نہیں سکے. اچھا, اور اس میں جو مین فیکٹر ہے وہ یہ ہے کہ نہ کینڈیڈیٹ کا ووٹ ہے نہ برادری کا ووٹ ہے, یہ اس کا ووٹ ہے جو جیل میں, یہ ایک نیریٹو کا ووٹ ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہاں نظریاتی سیاست ہو سکتی ہے, یہاں ایماندار پروفیشنل کو آگے لا کے الیکشن جتوایا جا سکتا ہے, اور یہاں ایک بہت بڑی چینج لائی جا سکتی ہے, بشرطے کہ کوئی تیار ہو, ہمارا سسٹم اس کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو, اس کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہو. سر یہ جو چینج, زاہد صاحب بات کرنا ہے سر, چلیے میں شاہد صاحب کی طرف آنا چاہ رہی تھی, آپ سے سوال کر رہی تھی. چینج کب تک برقرار رہے گی یہ بھی سوال ہے. دیکھیں ایک بہت بڑی تبدیلی ہے. ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو ٹھیک ہے, جو پاکستان کی اب سیاست جو ابھی تک ٹرینڈ نظر آ رہا ہے, حتمی طور پہ تو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا ہے, یہ ایک جو پاکستان میں ایک فریگمنٹڈ ایک وہ بن کے آئی ہے سیاست, اس کی بھی عکاسی کرتی ہے. اس وقت دیکھیں پنجاب پہ میں ابھی آتا ہوں, پہلے تو یہ دیکھ لیں کہ کے پی میں اس وقت, اور جو کہ انپریڈکٹیبل نہیں تھی, لیکن شاید اس سے زیادہ ہوئی جو لوگ جس طرح جو اینٹیسپیٹ کر رہے تھے, وہاں پہ تقریباً آپ کی 90% سیٹ ایسی لگتی ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کو مل رہی ہیں, باوجود اس کے کہ جو ہے ان کے لیے جو ہے بڑی یعنی کوئی اچھے حالات نہیں تھے. لیکن اس کے بعد اب دوسری طرف آگے سندھ میں جو ہے صاف ہے کہ جیسے پیپلز پارٹی کے لیے توقع کی جا رہی تھی ان کے پاس ہے. اصل مسئلہ جو آ رہا تھا وہ پنجاب کا ہے. پنجاب میں جیسے یہ بات صحیح کی ہے کہ 2-3 چیزیں بہت اہم ہیں یہاں پہ. ایک تو یہ تھا کہ پی ایم ایل این کے جو گڑھ سمجھے آتے تھے, جو کہ باوجود اس کے کہ 2018 کے الیکشن میں ان کے اوپر جو ہے جو بھی ایک لحاظ سے ایک ڈس ایڈوانٹیجز پوزیشن میں تھے, اس کے باوجود بھی ان کی سنٹرل پنجاب میں سیٹیں سب کی سب برقرار رہی تھی. اگر میں غلط نہیں کہہ رہا ہوں تو شاید 44 سیٹس میں سے 34 سیٹ جو ہے پی ایم ایل این کو ملی تھی. اور سب سے بڑا دھچکا جو اس وقت پی ایم ایل این کو لگ رہا ہے وہ یہ ہے کہ وہ جو ان کی جو ایک لحاظ سے اسٹرانگسٹ ہولڈ سمجھی جاتی تھی, وہاں پہ ان کو ایک لحاظ سے شکست کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اب جو ہے تو اگر اس میں دیکھ بھی لیا جائے کہ پی ایم ایل این کی جو اب تک چلی آ رہی تھی کہ نواز شریف صاحب پرائم منسٹر, جو آپ نے دیکھا ہوگا یہ تو یہ انہوں نے خود ٹرینڈ بنا دیا تھا نا کہ نواز شریف صاحب پرائم منسٹر ہوں گے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد پی ایم ایل این کے لیے بہت بڑا ایک مسئلہ بن کے آئے گا. اگر فرض کیجئے بہت زیادہ ٹرینڈ تبدیل بھی ہو جائے, جیسے ابھی ہم کہہ رہے تھے کہ ابھی ابتدا ہے اور پھر بہت کچھ اور بھی ہو سکتا ہے. بہت ساری ہم نے اپنی تاریخ میں دیکھتے رہے ہیں کہ کس طرح سے آخر میں رزلٹ بھی تبدیل ہو جاتے ہیں. لیکن یہاں اگر وہ ہو بھی جاتی ہے تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ کے پاس اس وقت 50 جو سب سے اچھی سینیریو میں بھی دیکھ لیں 50% سیٹ سے پنجاب میں نہیں مل سکتی ہیں. تو اب یہ جو ایک لحاظ سے جو ایک اخلاقی ایک جو مورل ان کی اتھارٹی ہے وہ آلریڈی جو ہے ڈیمیج ہو گئی ہے. ایک تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ بات بالکل شاہ صاحب سے میں متفق ہوں کہ ایک اور بھی نشاندہی کرتی ہے ایک بدلتی ہوئی صورتحال اس ملک کے اندر, جس کا ہم نے پہلے ہی بہت ذکر کیا تھا کہ یہاں پہ 1-2 فیکٹر جو تھے. ایک یوتھ ووٹ, اس نے اپنے آپ کو اظہار کیا ہے, اور اس پورے الیکشن سے جو نظر آتا ہے وہ یوتھ کا جو ہے ووٹ, اور دوسری طرف خواتین کا. میں خیال پاکستان کی تاریخ میں اتنی تعداد میں اور اس طریقے سے عورتیں موبلائز نہیں ہوئی ہیں. اب یہ 2 فیکٹر جو ہیں وہ ظاہر کرتی ہیں کہ جو سوشو اکنامک تبدیلی آ رہی ہے اس ملک میں, جو کہ سیاسی طور پہ بھی اس کے عکاسی ہوتی ہے, وہ سمجھنے والی بات ہے. اور اصل میں پرابلم یہی آ رہی ہے جیسے پی ایم ایل این کی اور دوسری اور پارٹی کی, کہ وہ ان تمام چیزوں کو سمجھ نہیں سکے. وہ ایک اپنی جو پرانی سیاست ہے اس سے باہر نہیں نکل سکے. ان کو یہ نظر آ رہا تھا کہ اسی بنیاد پہ جس طرح سے پہلے سیاست کرتے تھے آج سے 30 سال پہلے بھی,
उसी सियासत के में दोबारा वो इक़्तिदार में आ जाएंगे। वैसे सर मैं आती हूँ, मुझे जरा शाह से सिर्फ एक पॉइंट, ज़ाहिर साहब ने नौजवानों की बात की, बिल्कुल मुत्तफ़िक, ख़वातीन की बात की, बिल्कुल मुत्तफ़िक। सोशल मीडिया हाँ कि ये इस वक्त जो सूरत हाल नज़र आ रही है, उसमें एक सोशल मीडिया भी एक नई ताकत के तौर पर सामने आ रहा है। जो लोग इसको डिनाई करते थे, आज उनको मान लेना चाहिए कि बहुत बड़ी फोर्स है। इसमें शुरू हो गई है कि नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म नहीं बन रहे हैं, जैसे कि कल रात शहबाज शरीफ साहब ने क्लियरली ये बात कर दी थी कि अगर सादा अक्सरियत मिलेगी तो नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बनेंगे, अगर नहीं मिलेगी तो हम मुशावरत से पार्टी जो है वो फैसला करेगी। नंबर 1। नंबर 2, अभी बल्ला नहीं है तो ये हाल है। अभी मरकज़ी लीडरशिप बाहर होती या मेन लीडर बाहर होता तो क्या हाल होता। अच्छा, किसी ने शेयर किया हुआ था जूते कद्दू बैंगन के साथ ये हो गया हाल, बल्ला होता तो क्या होता। और ये उन इदारों के लिए भी जिन्होंने 2 दिन पहले बड़ी बड़ी हेडलाइंस लगा दी थी अपने अखबारात में, मीडिया के इदारों के लिए भी बहुत बड़ी एक शिकस्त भी है, एक उनके लिए एक शर्मनाक सूरत हाल भी है। ऐसा नहीं होना चाहिए। ये एक आप कह लें कि ये उन लोगों के लिए हैरान कुन है जिन्होंने हेडलाइंस लगाई हैं, उन लोगों के लिए हैरान कुन है जिन्होंने नून लीग को 115 सीटें दी, किसी ने 120 सीटें दी, किसी ने 110 सीटें, वो मनपसंद सारा जी था। हाँ, तो ये उन लोगों के लिए बिल्कुल ये हो सकता है। लेकिन एक और बड़ी बात, अब शादिया सीटें ना करें, ये ना हो कि आ जाए तो फिर हमें शर्मिंदगी उठानी फिर लोग हमें कहना शुरू हो जाएंगे। रौनक और जोम था। मैं कहूँगा कि अभी ये एक चीज़ पे आप रोशनी डालें कि ठीक है, मैंने कहा हम मुख्तात होकर ट्रेंड्स दे रहे हैं, मगर जहाँ मार्जिन बहुत ज़्यादा 20-20, 30-30, 40-40 हज़ार के जहाँ इस ट्रेंड से नजर आए तो मार्जिन आएंगे, वहाँ पे कितना तब्दील होगा, कितना को आप तब्दील कर लेंगे। और दूसरा ये जो ट्रेंड आया इलेक्टेबल की सियासत, वो भी अब हमारी आवाम क्या चाहती है वो भी पता चल गया। जिस तरह ख़वातीन की बात की, मैं भी सुबह जिस पोलिंग स्टेशन में वोट कास्ट करके आई हूँ, यकीन करें अगर वहाँ पर 40 मर्द थे ना तो 90 वहाँ पर ख़वातीन। अच्छा, वैसे ख़वातीन के बारे से खबरें उनको वोट कास्ट करें। मैं अक्सर आपकी तरफ नजर जाऊँ, जिस तरीके से पोलिंग एजेंट्स को बाहर निकाला जा रहा है, तो ये बखलाहट है। ये सरवत, ये अभी बात हुई बल्ले की कि बल्ला होता तो पता नहीं क्या हो जाता। मेरी थोड़ी सी मुख्तलिफ है इस सिलसिले में राय। वो जेल के अंदर है इसलिए सारा कुछ हुआ है। वो जो एक होता है ना सेंटीमेंट, हम लोग बड़े जज्बाती, मेरा भी थोड़ा सा इख्तलाफ है आपसे, आप बात कंप्लीट कर लें, मैं भी अपना इख्तलाफ आपके पास अच्छा, असल चीज़ जो है ना, जो मेरे जैसे इरशाद आरिफ साहब जैसे जो लोग हैं जिनको एक खदशा था कि जिस तरह से हमें ये बताया गया है कि जी ये मैनेज होते हैं रिजल्ट्स, ये देखिएगा मैं क्या कह रहा हूँ, मैनेज होते हैं रिजल्ट्स, उसमें मुझे ये नज़र आ रहा है कि इस वक्त के ट्रेंड्स जो कि मतीन साहब ने बताए, जाहिद साहब ने बताए और मेरे दोनों साथियों ने बताए, अगर ये जारी रहते हैं और हतमी नताइज इसको रिफ्लेक्ट करते हैं जो इस वक्त की ट्रेंड हैं, अच्छा। तो फिर वो जो एक खदशा था ना कि जी मैनेज होते हैं, उसमें मुझे लगता है कि, और ये पाकिस्तान की तारीख में सबसे बेहतरीन खुशखबरी जो है, जो बेहतरीन खुशखबरी है वो ये होगी कि जो अवाम चाहती है वही सामने आ रहा है। लेकिन मेरा इसमें एक बात मैं थोड़ी सी इनको कहूँ, मैनेज की जो बात की जाती है वो इलेक्शन डे पे मैनेज सिर्फ नहीं होती है। असल मैनेज इलेक्शन ये भी प्री पोल बड़ा कुछ हो रहा है। मुझे बात पूरी करने दीजिए। ये जो बात हुई है ना, हमारे ये प्रोड्यूसर्स हैं, एक मोहम्मद अकबल साहब, जी आपके भी प्रोड्यूसर हैं। बिल्कुल। आपने टीवी में जो कुछ भी देखा वो तो है कि जी फलां जगह ये हुआ वो हुआ। मेरे ये दोस्त जो है ना मोहम्मद अकमल साहब, ये यहाँ से ट्रांसमिशन छोड़ के गुजरांवाले गए हैं, तो एक ट्रेंड ये भी देख लीजिए। ये भी बताइए, वोट डालने गए, वोट डालने गए हैं और उन्होंने कहा कि मैं अपनी वालदा के साथ गया हूँ। ये जो भी बात हो रही थी ना कि खवातीन, मैं अपनी भाभी के साथ भी गया हूँ। और एक फिक्रा इसमें यानी बात करके आगे चलते हैं, उन्होंने कहा मैंने देखा कि पीटीआई के जो यूथ थी वहां पे वो पागलों की तरह से बिहेव कर रही थी कि हमने वोट देना है। ये है वो तब्दीली जो कि मेरे ख्याल में रिगार्डलेस ऑफ द रिजल्ट्स के क्या होते हैं आखिर में वो आ चुकी है। अच्छा, मैं आपकी तरफ आ रही, मेरा सवाल भी आप ले लीजिए। आपने बड़ी गहराई के साथ ये सारा मुताला किया और बड़ी गहराई के साथ आपके पास ये सारे फैक्ट्स एंड फिगर्स होते हैं, आप अपनी बात को भी जारी रखिएगा। लेकिन मेरा सवाल आपसे ये है कि आपको पता है सूरत हाल का कि ग्राउंड रियलिटीज क्या हैं। इतने घाक सियासतदान है मुस्लिम लीग नून के लोग, इनको क्या समझ नहीं आई कि ट्रेंड्स किस तरफ जा रहे हैं, क्या होगा, हमें उस तरफ नहीं जाना। वो उन्होंने असल में ना इन्हिसार किया इस बात पे कि साडी गल हो गई है, तो वो बस हो गई, उन्होंने इन्हिसार जो है ना इस बात पर भी बस हो गई। तो देखें
اب خواتین کی بار بار بات ہو رہی ہے، یوتھ کی بات ہو رہی ہے. 17 جولائی 2022 کے الیکشنز ہوئے، اس کے نتائج آئے تو بکر کے ایک بہت بڑا خاندان ہے سیاسی، ان سے میں نے سوال کیا کہ آپ کیوں ہار گئے الیکشن، کیسے آپ انالائز کرتے ہیں اس بات کو ارشاد صاحب؟ تو انہوں نے مجھے بڑا دلچسپ جواب دیا. انہوں نے کہا کہ ہم نے کیلکولیٹ کر کے رکھا ہوا تھا کہ یوتھ ہمارے ساتھ نہیں ہے، اور ہم نے اس کا جو مارجن ہے وہ باقی حلقوں میں، باقی پولنگ اسٹیشنز میں کور کرنے کی کوشش کی، لیکن ہمیں یہ پتہ نہیں تھا کہ خواتین بھی بغاوت کریں گی اور خواتین بھی ہمیں ووٹ نہیں کریں گی. تو یہ ہماری شکست کی وجہ بنی جو عرفان اللہ نیازی سے وہ ہار گئے. اچھا، اب سوال یہ ہے کہ یہ جو نواز شریف صاحب نعرہ لگایا کرتے تھے ووٹ کو عزت دو، تو آج میرا خیال ہے کہ پاکستان کے سینئر ترین سیاستدانوں میں سے وہ ایک ہیں. اس وقت جس وقت وہ وکٹری سپیچ دیا کرتے تھے، اس وقت وہ سامنے آئیں اور آ کر کہیں کہ جہاں پر کم از کم 10-10 ہزار کی لیڈ ہو گئی ہے، کم از کم اس کو تو تسلیم کر لینا چاہیے کہ یہ ایک ٹرینڈ ہمیں مل رہا ہے. اب شیخو پورہ میں جاوید لطیف صاحب کا اتنا بڑا مارجن ہو جانا اور رانا تنویر صاحب کے مد مقابل امیدوار جو ہیں ان کو 4 دن پہلے گرفتار کر لیا جانا اور ان کے بھائی پر پہلے پابندی لگ جائے، اس کے باوجود اگر اتنا بڑا مارجن نکل آیا ہے، شاید غالباً لوگوں کے سامنے یہ کلیم بھی کیا ہے مبینہ طور پہ کہ میں اس لیے جیت رہا ہوں کہ میرا مخالف جیل میں ہے. جی تو اچھا آپ ایک تو جب جی سر چنگیز خان کاکڑ کا نام کبھی کسی نے فیصل آباد میں سنا تھا؟ جی. اب وہ عابد شیر سر وہ آج سنا سب کو پتہ چل گیا چنگیز خان کون ہے. فیصل آباد میں 8 سیٹوں پر اس وقت آزاد امیدوار آ گئے ہیں. رانا شمیم بھی اس لسٹ میں ڈال دیں. سیالکوٹ میں بشیر ورک صاحب کے بارے میں سوچ سکتے ہیں آپ کہ بشیر ورک صاحب جو ہے مجھے تو ترین صاحب پہ نا ترس آ رہا ہے. اس طرح کے بے تاشا لسٹ ہے ناموں میں ہم جانے کہ آپ دیکھیں کہ ان کو سپورٹ بھی ہے نون لیگ کی، بنیادی بات وہ بھی لودرا. آپ بھی اس پہ کہ یہ سارے جو ہم یہ ٹرینڈز بتا رہے ہیں، نتائج بتا رہے ہیں، یہ یاد رکھنا چاہیے کہ یہ کن حالات میں آپ ایک دن کا اچھی بات ہے کہ آج کے دن میں جس طرح کا ایک بہت زیادہ نہیں ہے، اکا دکا واقع ہوئے، باقی تفصیلات کل آ جائیں گی، شاید ہوپ فلی رات بھی اچھے طریقے سے گزر جائے، مگر کن حالات میں یہ رزلٹ آئے اس کو نہیں بلایا جا سکتا. آخری بات میں آخری جملہ یہ مجھے کہنے کے اجازت دیں نجم صاحب سے، میں اس وقت کی آخری اب تک کی آخری بات کہ جن لوگوں نے پریڈکشنز دیں، بہت سارے لوگوں نے دیں، لیکن جنہوں نے ایک ایک حلقے پر کام کر کے اپنی کتابیں بنا کے پریڈکشنز دیا، ان کی ووٹ کو عزت دو کے ساتھ ساتھ ان کی پریڈکشنز کو بھی عزت دو. میں کریڈٹ دے دوں کہ کل انہوں نے نمبرز بتائے تھے، ابھی جو ٹرینڈز جا رہے ہیں مور اور لیس ویسے ہی ہیں. اور اسد کو میں مزید کریڈٹ دے دوں کہ ارشاد عارف صاحب بھی اس لسٹ میں شامل ہیں. پچھلے الیکشنز میں بھی ہم سارے تقریباً یہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے اور ایگزیکٹلی اس وقت بھی ان کی اور ان کی مور اور لیس بڑی ایکوریٹ ہوئی تھی اگینسٹ دا ٹائیڈ انہوں نے پریڈکشنز دی. اور ارشاد صاحب پرسوں نے یہ بات کی تھی کہ اگر ٹرینڈ جو ہے ٹرن آؤٹ 50% سے اوپر چلا جاتا ہے تو آپ سمجھے پی ٹی آئی کا. سر یہ سوال ابھی بھی ہو رہا ہے کہ چلیے پولنگ ہوگی پورم طریقے سے ہوگی، غیرت میں غیر سرکاری نتائج آ رہے ہیں، مگر اس کی شفافیت کے اوپر بہت بڑا ایک کوشچن مارک ہے، بہت بڑا کوشچن مارک ہے. یہ جو الیکشن ہوئے ان کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ پھر رانا صاحب کی طرف چلیں. دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ یہ بات تو ہم سب تسلیم کریں کہ آج کے جو انتخابات ہوئے ہیں دن کے، ان الیکشنوں پہ تو آپ کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتے. بات کا رزلٹ کیا آتا ہے اس کا مجھے نہیں پتا. آج کے دن پر صرف آج کے دن کا ابھی چونکہ ہم پاکستان کی سیاست کی بات کرتے ہیں، 1970 میں مجیب الرحمان کو 186 سیٹ ملی تھی، بھٹو صاحب کو 85 سیٹ ملی. اقتدار کا رائٹ 163 تھی نہیں، میں نے جو پڑھی ہے اس میں 189 کی چلے جو بھی ہے مجیب الرحمان کی اکثریت ڈبل ووٹ تھے 2 گنا. دوسرا یہ ہے کہ میں نے اپنی زندگی میں جو سیاست دیکھی ہے کہ کسی زمانے میں کراچی شہر میں جماعت اسلامی نمبر 1 پہ ہوتی تھی، چلتے چلتے اس کو ریپلیس کیا شاہ محمد نورانی نے. شاہ محمد نورانی کو ریپلیس کیا پھر ایم کیوم نے 1985 میں. تو پاکستان کی سیاست میں کوئی چیز مستقل نہیں. آپ اگر یہ پریزیوم کریں کہ آج کی جماعت کل بھی اپنی پوزیشن کو مینٹین کرے گی، میں اس کو نہیں مانتا. یہ بات حقیقت ہے کہ ہمیں ہر بات پاکستان کے انٹرسٹ کے اندر رہ کے سوچنی چاہیے. اگر آج کوئی رزلٹ جو آیا ہے اور وہ رزلٹ اگر جب فائنل ہو جاتا ہے اور ان لوگوں کا جن کی طرف آپ نشاندہی کرتے ہیں ان کو اکثریت ملتی ہے، تو پاکستان کے مفاد میں یہ ہے کہ انہی لوگوں کو اقتدار دیا جائے اگر پاکستان کو کرائسس سے نکالنا ہے. اگر آپ نہیں دیں گے تو پھر یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کون نہیں دے گا. گھوم پھر کر کے جاتے ہیں ہم اسی سائڈ پہ.
जिस साइड का जिक्र करते हुए बाज़ वक़्त में थोड़ी घबराहट भी होती शहर है। का नाम ले सकते मैं शहर का नाम नहीं, मैं ताकतों की बात करता हूँ। घबराहट भी नहीं होती है, नहीं, मैं ताकतों की बात, इसलिए मैं बात कर रहा हूँ कि इस वक्त जो हम अपनी डिस्कशन कर रहे हैं, इस डिस्कशन में हम ये सोच रहे हैं कि इस वक्त रिज़ल्ट कुछ और आ रहा है, लेकिन साथ ही साथ में हमारी अप्रीहेंशन ये है कि इस रिज़ल्ट के साथ अगर कहीं छेड़ा गया तो उससे पाकिस्तान का क्या नुकसान होगा। बहुत सारी चीजें भी सामने आ रही है। राना साहब के पास अभी देख रहे हैं, नहीं, आप देखें ना, चीज़ें सामने आना एक अलग बात है। मैं ये बात कहता हूँ कि जो चीज़ें सामने आती हैं उसको हमें कंडेम करना चाहिए, लेकिन मैं ये साथ ये भी कहता हूँ कि पाकिस्तान के मौजूदा हालात के अंदर मैं ये कहता हूँ कि जिसका जो राइट बनता है, अगर आज पीटीआई अगर मेजॉरिटी से जीतती है तो आप उनको इक़्तिदार दें, उनको छेड़े मत। मेरे कहने का मतलब ये है, जी सर, क्योंकि पाकिस्तान की बका की जब हम बात करते हैं तो हमें अपने पॉलिटिकल डिफरेंस, यहाँ जो हम तजिया करने के लिए बैठे हैं ना सर, हम किसी एक जब हम मुमकिन है मेरी भी पॉलिटिकल एफिलेशन हो, लेकिन मैं उस अंदाज में बात नहीं करता। नहीं, बिल्कुल नहीं करता। लेकिन मैं आज भी ये कहता हूँ कि पाकिस्तान में जमहूरी सिस्टम को आगे बढ़ाने के लिए जिस किस्म का भी रिज़ल्ट आता है, उसको जिस पॉलिटिकल पार्टी को डिफीट होती है उसको वॉलंटियर होकर उसको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए कि मुझे शिकस्त हुई, मैं शिकस्त को तस्लीम करता हूँ। लेकिन साथ साथ ये भी करना चाहिए, देखें इंडिया की मिसाल देते हैं ना, वाजपेयी ये मोदी जो है पिछले 10 साल से बैठा है ना, 10 साल कंप्लीट करने वाला है ना, वहाँ की अपोजिशन तो कोई शोर नहीं करती। हमारे यहाँ ट्रेंड ये है कि जो हारता है वो सुकून से बैठने के लिए तैयार नहीं होता। मैं ये कहता हूँ जमहूरियत का डिमांड ये है कि जो हारता है वो जाए पार्लियामेंट के अंदर, अपोजिशन का रोल प्ले करे और पाकिस्तान के इंटरेस्ट की बात करे। आप जो सूरत हाल है, जिस तरह नौजवान हर चीज़ का एक वक्त मुकर्रर है, कोई सियासी जमात मुमकिन है कल कोई और जब यंग आदमी ऐसा आ जाए पॉलिटिकल लीडरों में, इमरान खान आप यंग में शुमार नहीं होता, मैं यंग में शुमार नहीं होता, नवाज शरीफ यंग में शुमार नहीं होता, शहबाज शरीफ नहीं होता। आइंदा कोई ना कोई नौजवान नस्ल में से तो सामने आएगा ना, बिल्कुल सर, जिसने इस मुल्क को लीड करना है। लेकिन सर जो आप कह रहे हैं ना कि इसी तरह से इलेक्शन को, बड़ी अच्छी आप बात कर रहे हैं, मगर अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ जब से ऑनवर्ड इलेक्शंस हो रहे हैं, धांधली जो है इस इलेक्शन की जड़ों के अंदर बैठी हुई है। वो हमें नजर आ रहा होता है कि जब जब इलेक्शन होगा धांधली भी होगी, और उसकी बहुत सारी मिसालें आपके सामने हैं। राना साहब की तरफ से नहीं, आज तो धांधली नहीं हुई ना, आज सर बहुत सारी वीडियोस आ गई हैं कि किस तरह से वोट डाले जा रहे हैं, बाकायदा वीडियोस आ रही हैं। मैं डिफरेंट वे में बात करता हूँ, मिस कर दिए हैं वो भी जरा इस पे भी रोशनी डाल दें। मेरे पास ये काफ़ी फुटेजेस हैं। अभी थोड़ी देर पहले मरियम साहिबा जो है अपने हल्के से, अच्छा माजर सारे स्पेसिफिक एक ही एरिया में, लाहौर पंजाब की है, ये लाहौर पंजाब की हल्कों की, पूरे पंजाब की। एक तो मैं आपको खबर, एक तो ना अमीर मकाम जिसको वज़ीर आला बनाना था, वो दोनों हल्कों से हार गया। अच्छा, रिजल्ट आ गया। निसार जट साहब भी आगे हो गए हैं माइनर से, राना सनाउल्लाह से फैसलाबाद। उसके बाद खुर्रम शहजाद विरक की जो है वो चले गई, या 19,000 लीड, और जुबैर लतीफ साहब के भाई भी हार गए, खुर्रम मुनव्वर मंच भी जीत गए। ये कहने का बस मेरे पास ये से पीछे रह गए, बिल्कुल मेरे पास ये फार्म आए हैं 45, फार्म 45 जो हुआ है। मरियम का क्या बता रहे हैं? मरियम के जो पोलिंग स्टेशन पे अब पीटीआई के कारकुन बाहर खड़े हो गए हैं, वो मार खा रहे हैं, डंडे खा रहे हैं, सारा कुछ खा रहे हैं, लेकिन वो कहते हैं हम फार्म लेके जाएंगे। जो फार्म मेरे पास है बड़े मजेदार फार्म है कि मसलन मरियम नवाज शरीफ को तो एक भी पोलिंग स्टेशन नहीं हारना चाहिए। मरियम नवाज जो हैं वो अगर 225 उनके हैं तो वो शहजाद फारूक जो हैं वो 342 ले रहे हैं। ये इस तरीके से आ रहे हैं। अब उसके बाद वहाँ पे यही शुरू हो गया। उसके बाद आप एक बड़े शख्स, लाहौर का शख्स जिसने सबसे ज़्यादा पैसे खर्च किए हैं, शादरे के सारे रिजल्ट मेरे पास हैं तकरीबन, उसमें से एक में वो जीता हुआ है, बाकी पे वो हारा हुआ है। अब वहाँ पे जो बाकी चीज़ें हैं वहाँ पे भी पुलिस चले गई है, और वहाँ पर कुछ और भी लोग चले गए हैं। स्लो डाउन भी हो गया बिल्कुल इससे बड़ी लीड को मैनेज करना बड़ा मुश्किल होता है। लेकिन मैं बिल्कुल मैं नहीं होती मैनेज, लेकिन मैं वही कह रहा हूँ कि अब जो हो रहा है वो नहीं होना चाहिए। बड़ी अच्छी बात की है यासिन साहब ने कि जिसको मिले इक़्तिदार देना चाहिए, लेकिन अब देने के लिए तैयार कोई नहीं है। अभी मैंने दिखाया कि मियाँ साहब, अब एक मुफ्ती रिपोर्टर से ये खबर चलवाई जा रही है कि थोड़ी देर बाद मुस्लिम लीग नून जश्न मनाने जा रही है और फतह का ऐलान करने जा रही है। वो घबराहट पैदा करना चाह रहे हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। तो ये सूरत हाल है। देखिए मुस्लिम लीग नून ने एक चीज़ तो हम तीन साहब के बड़ी कमाल है कि जो होता था कि लफ्ज़ खंबे को वोट दो, अब दिया लोगों ने नजरिए को वोट, और नजरिया वो खंबा था। अब
जो पहले मियां नवाज शरीफ के नाम पे जो जिन खंभों को वोट मिलता था ना, लेकिन वो लोग 30-30 साल से सियासत में होते थे, किसी का वालिद किसी का भाई ये होते थे। ये वाहद इलेक्शन था, इसमें वो लोग सियासत में आए हैं वाकई बगैर तारों के खंभे, बगैर तारों। मसलन यासिर गिलानी एक स्कूल टीचर है, नहीं है वो यहाँ पे, उसके दोस्तों ने इलेक्शन लड़ा है और उस हल्के में अब्दुल अलीम खान साहब थे ऊपर, और नीचे जिस तरह हो रहा था जी। वो अगर जीत जाता है, इसी तरीके से आप पूरे लाहौर का कर ले। मुझे तो हंसी आ रही है कि हम हमारे अपने शोबे पे कि हम कहाँ खड़े हैं। लाहौर में 14 है ना, तो 14 में से आपके ख्याल में कितने अगर तो ट्रेंड्स आ रहे हैं उसमें नवाज शरीफ साहब भी दोनों सीटों में बड़ा मुकाबला चल रहा है, नेक एंड नेक चल रहा है। कई दफा वो थोड़ा सा पीछे रह जाते हैं। जो मानसरे वाली सीट है उसमें तो वो हार हैं, वो तो क्लियर बहुत पीछे हैं। लाहौर वाली सीट पे अभी थोड़ी देर पहले रावी रोड पे फायरिंग हुई है। अच्छा। और फायरिंग जो है वो आज़ाद उम्मीदवार के दफ्तर पे हुई है और उस पर कुछ लोग ज़ख्मी भी हुए हैं। अल्लाह खैर करे, ऐसा नहीं होना चाहिए, हमारा मुल्क है, हम चाहते हैं ऐसा तो कोई भी नहीं जाएगा ना। और फायरिंग कौन करता है? फायरिंग बड़ी शुक्र की बात है कि आज सारा दिन ये हमें एक्नॉलेज करना चाहिए कि बड़ी शुक्र की बात है कोई लार्ज स्केल किसी किस्म का कोई लॉ एंड ऑर्डर का कोई सिचुएशन नहीं हुआ। अगर तो जी ये रिजल्ट आए जिस तरह हम सब कह रहे हैं कि जो जेन्युइन रिजल्ट आने चाहिए, जिस तरह लोग निकले हैं, तो फिर तो लाहौर से 6 से 7 सीटें जो है ना आज़ाद उम्मीदवार कम से कम 8 के करीब लेके जाएंगे। ठीक है। और अगर रिजल्ट वो नहीं आते, नहीं आने देते, कुछ लफ्ज भी आप इस्तेमाल कर लें, तो फिर भी कौन फिर भी आप मार्जिन देखें, चाहे आप अगर उनका मार्जिन देखें, फिर भी उनका मार्जिन देखें ना। और जब कल शाम को बैठ के ये हम कह रहे होंगे कि सबसे ज्यादा किस सियासी जमात को वोट पड़े हैं, तो फिर भी तहरीक इंसाफ। नहीं आमिर साहब, ये एक अपडेट दे दूं, मैं आपको एक अपडेट दे दूं, जो रावलपिंडी का हल्का है ना, दानियाल चौधरी और सिमाबिया ताहिर, तो सिमाबिया ताहिर अच्छे खासी लीड से अब दानियाल चौधरी से आगे हो गई। हाँ जी बिल्कुल, ये शेख हसीन भी नहीं से लड़ रहे थे, लेकिन ये जो कहा जा रहा है रात 12 बजे के बाद एक और सरप्राइज होगा, क्या ये जो अभी मुमकिन तौर पे स्लो डाउन हुआ है पूरा मामला, कुछ और सरप्राइज हो सकता है रात 12 बजे के बाद? जी इसमें स्लो डाउन हुआ है, मगर लेट्स होप फॉर द बेस्ट। हम जो ज़्यादा से ज़्यादा कह सकते हैं मुस्बत बातें करें। ये यासीन साहब ने बड़ी अच्छी बात की कि माजी की ये गलतियां नहीं दोहरानी चाहिए। चले ठीक है, वो आप तो कह रहे हैं ना हुकूमत दे दी जाए, वो उनकी जो है जो पहले जो कुछ हो रहा है वो ही कम हो जाए या रुक जाए तो बहुत बड़ी बात होगी। मगर हाँ, वो लोग जो कि ये देखें ना, इलेक्शन अखबार में ये इश्तिहार दे देना नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर, ये रौनक है, ये एरोगेंस है और ये एक बहुत बड़ा झूठ है। इस तरह नहीं करना चाहिए। तो पिछले दफ़ा इस टाइम पे उन्होंने अनाउंस कर दिया था, तो इस टाइम पे अर्ली ट्रेंड्स देखते हुए कुछ ना कुछ मेरा ख्याल है इसके ऊपर कुछ मरहम रखनी चाहिए। मैं इन अल्फाज में कह देता हूँ। मगर हाँ, ये मैं ज़रूर कहूँगा कि ये नहीं भूला जा सकता कि ये किन हालात में हुए हैं, इससे पहले क्या कुछ नहीं हुआ। और हम ये दोहरा रहे थे कि इन हालात में अगर उनकी मुनासिब सी सीटें आ जाती तो बड़ी बात थी इंडिपेंडेंट्स की, पीटीआई के, और अगर वो ये मेजॉरिटी नहीं नून लीग लेती तो अपसेट होगा। और अगर ये इतना डरते डरते कह रहे थे, मगर अगर ये हार गए तो पता नहीं हमारे क्या अल्फाज होंगे। ये तो अभी तक ट्रेंड्स उधर ही जा रहे हैं, वो कल एग्जैक्ट वर्ड्स देंगे, मगर हम फिर भी कोई जीतने हारने वाली कोई जज्बाती वो नहीं है। हम सहाफ़ी हैं, हमारे लिए कौमी मुफाद है। सिर्फ एक लास्ट बात मैं कह दूं कि ये इस तरह के जब रिज़ल्ट आते हैं तो उसके साथ जो स्क्रिप्ट होते हैं वो भी तब्दील होते हैं। उसके बाद फिर जो ये एक जो लगाई गई होती है शतरंज, जब ओवरवेलमिंगली देखेंगे उसके अगेंस्ट एक लहर आई है, तो उसके मुताबिक फिर मेरा ख्याल है होता भी है और होना भी चाहिए कि आप वक्त के हालात के मुताबिक जो है उसके ऊपर मरहम रखा जाए और वो नया जाविया दिया जाए। मैं ये इशाराती गुफ्तगू कर रहा हूँ, मगर मेरा ख्याल है आप सबको तो है, ये सारे पाकिस्तान को समझ आ रही है। मैं क्या यही बात कर रहा हूँ, कुछ समझ में आ रही है। कोई बताएगा जरदारी साहब को अचानक इस्लामाबाद क्यों जाना पड़ा? ये तो जरदारी साहब ही बता सकते हैं लेकिन
या फिर आप पता कर लें। बात ये है कि जरदारी साहब भी कौन सा कोई 80 सीटें जीत रहे हैं, उनके ट्रेंड्स भी बता रहे हैं कि वो अच्छा, वैसे अभी खबर ये है पंजाब में 6 सीटें थी, अभी तक जो आ रहे हैं सिर्फ गुज्जर खान वाली सीट पे है और यूसुफ रजा गिलानी वाली थोड़ी सी, और यूसुफ रजा गिलानी है, और शायद एक आधी कोई तीसरी सीट हो जिसमें वो आगे जा रहे हैं। 18 से 6 से भी कम हो गई 18 से है, और पीछे। बिलावल साहब की भी मुश्किल सूरत-ए-हाल वहाँ पे लग रही तीसरे है, नंबर वो पे भी कंफर्टेबल नहीं है, वो कई दफा तीसरे नंबर पे दो चले जाते हैं। खुशखबरियां सुना दूं जल्दी से। ये दो काम फिक्रों करते में। खुशखबरियों की दो अशद फिक्रों में, अशद जरूरत है। पहली खुशखबरी ये है कि जो हुकूमत नई बन रही है वो सारे पाकिस्तानी होंगे जो हुकूमत बनाएंगे। पहले तो मैं आपको ये बता दूं, वो इस टीम से हैं, वो उस पार्टी से हैं, वो इससे हैं, वो मेरे पाकिस्तानी हैं। बहुत अच्छा। उन्होंने बिहेव किस तरह से करना है ये मैं उन पे छोड़ता हूँ, और वो उनको याद रहे कि उनको आवाम का इत्मीनान। सर अवाम कई सालों से उनके ऊपर छोड़ रही है वैसे। दूसरी खुशखबरी कि एक दफा का जिक्र है कि एक निगरान हुकूमत यहाँ पे होती थी, वो जा रही है। बहुत शुक्रिया। ये देखिए ना, मैं असद की तरफ आऊंगी एक मिनट। असद, अभी ताजा खबर ये आ रही है कि पीटीआई जो है, क़यामत है, आप खुशखबरी कह रहे हैं। पीटीआई 111 नशिस्तों के साथ आगे, आपकी बड़ी ग्रिप है, अभी तक के हालात ये बता रहे हैं। देखें मैंने कल यहाँ पर बैठ के 105 के ही थे, मैं अभी तक के लम्हे की बता और दूं। फिर रात में मैंने बैठ के सारी रात कैलकुलेट की, तो फिर मैंने उसके बाद सुबह जो फिगर दी थी वो 116 गई थी। तो 105 और 116 के दरमियान आपने 111 मुझे बताया है। हाँ, बिल्कुल। मेरे लिए ये नतीजा हैरानकुन नहीं है। ट्रेंड इस वक्त मेरे लिए सीट की है। नहीं सर, ट्रेंड में नहीं है अभी तक। जो ताजा इत्तला आ रही है, जिसके ऊपर बड़े बड़े सहाफी बैठे हुए हैं, बात कर रहे हैं और इसको काउंट कर रहे हैं, जैसे असद की बड़ी देखें ना, ग्रिप है। वो ये बता रहे हैं कि 111 का नंबर है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास। वो लीड कर। देखें हमारा इसमें तजर्बा माजी का ये है कि जब लीड 4-5 हजार से बढ़ जाती है तो फिर वो पकड़ी नहीं जाती, वो कवर नहीं होती, क्योंकि एक हलके में एक पोलिंग स्टेशन पे 50 का मार्जिन निकलता है, 60 का मार्जिन निकलता है। तो अब ये मैं निसार चीमा साहब वजीराबाद से देख रहा हूँ 12,000 से पीछे हो गए हैं। अब आप मुझे बताएं कि ये किस पोलिंग स्टेशन पे आप याद रहे, समझा दें कि ये जो टेलीविजन के ऊपर ये जो रिजल्ट दिखाए जा रहे हैं गैर हतमी, ये फॉर्म 45 जहां से मिल जाते हैं वो वाले हैं। जरा ये कैसे मिलते हैं जो आप कह रहे हैं ना, ताकि इसको आसान कर सकें कि जब रिजल्ट आ जाते हैं ये ट्रेंड्स कले तो इनको रिवर्स नहीं किया जा सकता, उसकी जरा हैयत बताएं। और ये भी इसमें फर्क होता है कि मुख्तलिफ चैनल्स पे जो लोग देख के कंफ्यूज होते हैं कि फलां चैनल तो ये दिखा रहा है, फलां चैनल ये दिखा रहा है। देखिए हमारे सामने ये सॉफ्टवेयर खुला हुआ है, इसमें जो भी फॉर्म 45 हमारा रिपोर्टर पोलिंग स्टेशन से लेके जब भेजेगा यहाँ पर, तो उसका रिजल्ट यहाँ पर फीड कर दिया जाएगा। और जब फीड किया जाएगा तो वो टोटल पोलिंग स्टेशन, फर्ज कीजिए हमारे पास 30 पोलिंग स्टेशन के फॉर्म 45 आ गए हैं, तो 30 पोलिंग स्टेशन का रिजल्ट हमारे पास अपडेट हो गया है। हो सकता है किसी दूसरे चैनल के पास 35 के फॉर्म 45 आ गए हो, किसी के पास 25 के आए हो, तो ये फर्क, और हो सकता है मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन के आए हो, तो ये फर्क होता है। तो हमारे पास जो रिजल्ट कंपाइल हो रहे होते हैं वो फॉर्म 45 के उसको उठाकर एज इट इज इसमें फीड कर दिया जाता है। तो इसलिए ये मुस्तनद होते हैं क्योंकि ये फॉर्म 45 से फॉर्म 45 जो अगर कोई बहुत ज्यादा बेवकूफ़ी करे और साजिश करे तो वो 2, 4, 5 में कोई तब्दीली की जा सकती है। इतने ज्यादा जहाँ 300, 400 वो हों, वो नहीं तब्दील हो सकते। उसमें एक और चीज है ना, आप तब्दीली कर देंगे, आप तब्दीली कर देंगे, ये भी बकरा, अगर सारी इजाजत दें, अगर आप तब्दीली कर देंगे, 500 वोट है पोलिंग नंबर 1 पे, आप उसका फार्म तब्दील करके 500 पे को 8 साल पे तो नहीं लेके जा सकते ना, 500 से कम ही करें, 500 से कम ही करना है ना। लेकिन मेरा ख्याल ये है कि जो अभी ट्रेंड बन के आया है हम उसी में रखते हैं, लेकिन उसमें तो बिल्कुल हकीकत है। मुझे तो लगता है ये कि जो असद बात कर रहे हैं मेरे ख्याल वो हक़ाइक़ से बहुत करीब है, लेकिन असल में वही बात आती है कि अगर देखिए हमारे यहाँ रवायत रही हैं, अच्छी नहीं रही हैं, और इसी के नतीजे में जो आज मुल्क में हो रहा है उसी वजह से हो रहा है कि जब हमारे यहाँ किसी भी इलेक्शन को माना नहीं जाता है और हमेशा जो है एक कंट्रोवर्शियल इलेक्शंस रहे। अगर अभी भी इन तमाम पार्टीज़ को अगर ये समझना चाहिए कि जो कुछ भी जिस तरीके से भी इलेक्शन हो जाते हैं उसके बाद कम से कम उसको तस्लीम तो करें उस रिजल्ट को। और आप जो बात कर रहे हैं कि पाकिस्तानी, तो हर दफ़ा पाकिस्तानी वोट देते हैं, पाकिस्तानी वो कोई मसला नहीं है, वो मसला कोई नहीं है। जो बात थी ना वो ये थी कि जो भी हुकूमत बनेगी वो मेरे पाकिस्तानी हैं, मैं ये नहीं कह रहा अवाम, लेकिन पाकिस्तानियों की बात कर रहा हूं, पाकिस्तानियों नहीं, पाकिस्तानियों के साथ बहुत बुरा सलूक, ये बात 70 साल सलूक अच्छा करें, 70 साल से पाकिस्तानी ही हुकूमत करते रहे ना,
कोई बाहर से हुकूमत करता हुआ तो नहीं आया। चले जो कुछ जाते इस हैं मुल्क सर के साथ नहीं हुआ, नहीं, हमारे एक- मोइनुल हक साहब तशरीफ लाए, हमारे शौकत अजीज साहब, अच्छा, वो भी बात साहब, करें। बड़े बड़े मसला बड़े ये आता जगाधरी है, लोग मसला आए। ये आता है कि असल बात ये नहीं है कि पाकिस्तानी है या कोई, सभी पाकिस्तानी है, लेकिन असल मसला ये आता है कि कम से कम उस रवायत को तो ख़त्म करें जो हमारे मुल्क में होती है। अगर वही बात असद ने सही की कि वो अगर फ़र्ज़ कीजिए इस वक्त ट्रेंड दुनिया भर में कहीं ट्रेंड भी होता है तो जो भी मुखालिफ तंजीम होता है वो आके एक्सेप्ट कर लेता है, तो कम से कम पहले नहीं हुआ, अब तो कोई रवायत कायम करनी चाहिए। एक सवाल मेरा भी ले ले, लोटों का जो हाल हुआ है, मैं यासिन साहब की बात को आपकी तरफ लेके चलती हूँ, लोटों का जो हाल हुआ है उसके बाद तो मेरा ख्याल में ये जितने भी आज़ाद कैंडिडेट हैं उनके लिए इबरत की मिसाल है। वो बड़ा सोच समझ के अपना कोई रेट लगवाएंगे या किसी और सियासी जमात में जाएंगे, ये देखना भी होगा। देखें, वो सियासी तो पहली बात तो ये है किसी कि को अगर यही ट्रेंड जो इस वक्त चल रहा है ये जारी रहता है, ये मैच्योर होता है, और असद साहब जिस तरह कह रहे हैं 100, 110, 105, 90, 80 पे आ जाए, इसका मतलब ये है पहले सबसे पहले तो हमें बहैसियत कौम, हमारी ब्यूरोक्रेसी को, हमारे इदारों को, सबको सोचना चाहिए कि इस मैंडेट की रिस्पेक्ट होनी चाहिए, नंबर 1। कोई हैंकी पैंकी नहीं होनी चाहिए, कोई कानूनी मुँह शगाफियों के ज़रिए इस मैंडेट को डिस्टर्ब करने की कोशिश ना की जाए, एक बात। अब ये कहा जा रहा है कि जी ये अब इंडिपेंडेंट जो हैं वो उसको फ़लाँ हेलीकॉप्टर बिठा दिया जाएगा और फ़लाँ बोरी खोल देगा। देखें, ये इनमें से कोई एक भी ये नहीं कह सकता, ये जो जीत के जितने लोग भी आएंगे, कि मैं अपनी बिरादरी के बेस पे आया हूँ, अपनी मकबूलियत के बेस पे आया हूँ, अपनी चालाकी से आया हूँ या करोड़ों रुपए। ये सारे के सारे आज जो कामयाबी हुई है इस मुल्क के वोटर की हुई है, कि वोटर ने ये बताया है, नई सोच की वोटर ने ये कहा है कि जी आप लोग बैठ के ठंडे कमरों में जो भी फैसले करें, असल फैसला हम करेंगे और हमारा फैसला ये है। तो अब ऐड कर दूं सिर्फ आपकी बात में कि उम्मीद ये कि बल्कि इस पे आपका भी ओपिनियन चाहूँगा कि जो मैं कह रहा हूँ कि इन नताइज की रोशनी में स्क्रिप्ट तब्दील करना चाहिए, और उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट अदालत को तो देखना ही चाहिए, इलेक्शन कमीशन को देखना चाहिए। मेरा इसमें कंसर्न हो गया है कि ये रात के 11 बज गए हैं और इस वक्त 5 बजे के बाद कितने घंटे हो गए हैं? 6 घंटे हो चुके हैं। जो मुझे याद पड़ता है कि 4 से 5 घंटे के बाद कोई 1-2 नतीजे कहीं ना कहीं से कंपाइल हो जाते हैं, इलेक्शन कमीशन आ जाता है टीवी पे 6 घंटे में, अभी तक वो नज़र नहीं आए। अगर वो नहीं भी कंपाइल हुए तो उनको एक्सप्लेनेशन देनी चाहिए कि जनाब ऑल इज़ गुड, हमारा बड़ा ठीक रहा निज़ाम, हम अभी थोड़ी देर में, आधे घंटे में, 45 मिनट्स में, इस वक्त वो नहीं आ रहे। मेरा इस वक्त अंदेशा बढ़ रहा है कि ये इंतशार से जो कि हम बड़ी बच गए हैं, उनकी तमाम तर अब तक जो उनका किरदार रहा है वो कोई इतना दरख्शां नहीं रहा हुआ, उसको क्लियर करने के लिए वो भी स्क्रिप्ट चेंज करें और इससे मैसेज लें ताकि ये मजीद इंतशार ना फैले। अच्छा, हाली तहरीक इंसाफ नहीं, TLP भी जो है ना, उन्होंने भी कहा पोलिंग स्टेशनों के बाहर पहुंचो, और जब जमातें ये अपने कारकुनों को कहना शुरू कर दें, हम कोशिश कर रहे हैं कि बरहम की तरफ जाएं, तो इस तरह की खबरों को अभी हम ज़्यादा हवा नहीं देना चाहते। अच्छा, इसमें जो आपने बात की ना जी, इसमें जो एक ट्रेंड और रिस्पेक्ट की बात हो रही है, उसमें जो मैं कहना चाह रहा था, इलेक्शन कमीशन ने ख़ुद ये ऐलान किया था कि हम 1 से 1:30 बजे तक मुकम्मल कर देंगे, 2 बजे तक, 2 बजे तक, जो मैंने पढ़ा। अब 3 घंटे रह गए हैं, अभी तक एक रिजल्ट जो है कंप्लीट नहीं हुआ। और एक्सप्लेनेशन दे दें कि नहीं, क्यों वजह से नहीं आ रहे। अफसोसनाक। अच्छा, अब जो मैं बात कर रहा था वो ये है कि अब हमें ये तवक्को करना या सोचना जो है कि जी वो लोग जो जिनको अवाम ने सारे ज़ोर ज़बरदस्ती, सारी धौंस धांसली को नाकाम बना के इलेक्ट किया है, वो जो हैं वो बिकाऊ माल हैं, ये ज़्यादती। मैं समझता हूँ ऐसा नहीं होगा। सर मुझे सिर्फ एक रिजल्ट बता लेने दीजिए सर, एक रिजल्ट बता लेने दीजिएगा, लेकिन मैं अभी इसको गैर मुसद्दका ही कहूँगी। ख्वाजा आसिफ साहब के हल्के का रिजल्ट इस वक्त हमारे सामने आ गया है। ख्वाजा आसिफ साहब में उनके वोट हैं 7017 और रेहाना डार साहिबा जो है वो 12,579 वोटों के साथ आ गए। कितने % पोलिंग है ये सर अभी फाइनल नहीं, अभी गैर मुसद्दका मैं इसको बता रही हूँ कि अभी
میرا خیال 5 اور 15% پولنگ کے رزلٹ ہے. اچھا ایک اور میں آپ کو بتا دوں، اسامہ میلہ کی لیڈ جو ہے سرگودا میں محسن شاہ نواز رانجھا کے مقابلے میں 10,000 سے بڑھ گئی ہے. اچھا اب یہ صرف ایک منٹ. اچھا دوسرا جو ہے ایک بات جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو گروپ ہے انڈیپینڈنٹ گروپ ہے، اگر وہ تحریک انصاف کو ہی ایک پارٹی کے طور پر جوائن کرنا چاہتا ہے تو میری ریکویسٹ یہ ہوگی کہ کوئی قانونی موشگافی جو ہوتی ہیں کہ مرغی کی ٹانگ کا جو حلال حرام کا کوے کی چونچ کا معاملہ، یہ نہیں کرنا چاہیے. ان کو اجازت ملنی چاہیے کہ چونکہ آپ کو عوام نے الیکٹ کر کے بھیجا ہے اس لیے اب آپ فیصلہ کریں. قانون بدلے جا سکتے ہیں، قانون بدلے جا سکتے ہیں. ایک بات ایک میں مثال دوں گا، اس پہ میں ایک مثال دوں گا. 1970 کے الیکشن میں مولانا کوثر نیازی صاحب کو ملٹری کورٹ نے سزا سنائی تھی، وہ جیل میں تھے، وہ پسرور سے الیکشن جیت گئے سیالکوٹ سے، سزا بھی ختم کر دی گئی، ان کو فوری طور پر رہا، جو ہی رزلٹ آیا ان کو رہا کیا گیا، ان کی سزا ختم کر دی گئی. وہ رسپیکٹ تھی عوام کے ووٹ کی. ایک اور بات اب بھی ہو سکتا ہے. ایک اور تھوڑی سی بات میں کہہ رہا ہوں کہ انہی صاحب کہ یہ جو کہا جا رہا ہے کہ یہ بکاؤ مال ہوں گے، میرے خیال جو مورل پریشر جو ہے ان پہ وہ اتنا بڑا ہے کہ میرے خیال یہ کہ شاید ہی ایک دو کو بھی جو ہے ان کو یہ کسی اور جماعت کو شامل ہونے میں وہ کوئی مجھے نہیں لگتا ہے. کہ دیکھیں یہ بات بالکل صحیح کی ہے کہ جس طرح سے الیکشن ہوئے ہیں اور جس طرح سے یہ لوگ جیتے ہیں تو ان کے لیے جو پریشر ہے اپنے اس حلقے کے ووٹرز کا جو باہر نکل کے آئی تمام پابندیوں کے باوجود بھی، تو میرے خیال یہ کہ اس کے ساتھ جو ہے مشکل ہوگی. ایک اور بات بھی کہ اس الیکشن کا ایک اور بھی سبق ہے کہ آپ دیکھیں جن لوگوں نے ایک ٹرن کورس جس کو ایک ٹرم استعمال کی جاتی ہے اس میں سے ایک بھی نہیں جیتا ہے. ایک بہت دلچسپ اپڈیٹ لے لیں ایک صرف حلقے کی. یہ NA-143 نعمان لنگڑیال صاحب والا سائی وال کا حلقہ ہے، نعمان لنگڑیال صاحب والا. اور یہاں سے رائے حسن نواز صاحب جو ہیں وہ اپنی لیڈ بنائے ہوئے ہیں 73,000 ووٹ لے کر، اور ان کے مقابلے میں دوسرے نمبر پہ نعمان لنگڑیال صاحب نہیں ہیں، وہ بھی آزاد ہیں طفیل جٹ صاحب جو کہ پچھلی دفعہ نون لیگ کے ٹکٹ ہولڈر تھے. اور یہ دیجا وو ہو رہا ہے کہ پہلے بائی الیکشن میں پہلے ہی ووٹر نے یہ ثابت کیا تھا کہ ان کو لوٹے نہیں ایکسیپٹیبل. یہ سیکنڈ ٹائم ہو رہا ہے کہ تقریباً تمام ہی لوٹے ابھی تک کے ٹرینڈز کے اندر میسیولی ہار رہے ہیں. اور یہ ایک اچھا میسیج ہے. آپ کو سر اپنے لیے جگہ خود نکالنی پڑے گی. ہاٹ ڈیبیٹ چل رہی ہے، میرے لیے بہت مشکل ہے سب کو روکنا. عوام بار بار میسیج دے رہے ہیں ہماری ایلیٹ کلاس کو کہ ہمیں لوٹے قبول نہیں ہے، بکاؤ مال قبول نہیں ہے، غیر نظریاتی لوگ قبول نہیں ہے الیکٹیبل. لیکن اگر ہماری رولنگ ایلیٹ ان کو برقرار رکھنا چاہتی ہے تو یہ بڑی. اچھا رانا صاحب کی یاسین صاحب کی طرف. رانا صاحب اس دفعہ صورتحال اس لیے بھی دلچسپی، اور میرا خیال اسد مجھ سے اتفاق کریں گے اس بات پہ کہ نون لیگ کی پیپلز پارٹی کی تو بات ہوگی، نون لیگ خاص طور پہ لوگوں کو بلا کے حلف لے رہی تھی کہ آپ نے ہمیں ووٹ دینا ہے، اور ادھر جو آزاد امیدوار تھے ان کا ووٹر خود ان کے پاس گیا اور جا کے کہا کہ بھائی ہم تمہیں حلف دیتے ہیں کہ ووٹ تمہیں ملے گا، تم ہمیں حلف دو کہ تم غداری نہیں کرو گے. یہ دلچسپ صورتحال. ایڈ کر دوں کہ آصف زرداری صاحب نے صبح ان کو ناشتے پہ بلانا تھا، وہ یہاں سے لاہور سے جا چکے ہوئے ہیں. وہ جن کو انڈیپینڈنس کو انہوں نے کہا تھا میں اگلے دن ناشتے پہ بلاؤں گا اور پھر فیصلہ ہو جائے گا، تو وہ ناشتہ کینسل ہو چکا ہوا ہے. یہ جو بات آپ نے کہی ہے نا، یہ بات اگر آپ کی اجازت سے بڑی بڑی باتیں ہو رہی ہیں. اٹ از ویری ڈیفیکلٹ ٹو ایکسپلین دی آبویس. میں سب سے پہلے آبویس ایکسپلین کرنا چاہوں گا جو ابھی تک میرے کسی دوست نے نہیں کیا. آبویس پہلی بات یہ ہے کہ وہ جو تھا نا کہ الیکشن نہیں ہوں گے، سیاسی بے یقینی ہوگی، سینٹ میں آ رہے ہیں آپ کے دائیں بائیں کہ جی 30 دن کی تاخیر کر دیں، سردی کی وجہ سے روک دیں، دہشت گردی کی وجہ سے روک دیں. تو یہ ایک فیکٹ ہے کہ 6 گھنٹے ہو گئے ہیں میرے ملک میں جنرل الیکشن ہو گئے ہیں. تو یہ پہلا سٹیپ ہے، یہ پہلی آبویس چیز ہے جو ہم سب بھول رہے ہیں. ہم اصل میں نیٹی گریٹیز میں پہلے جانا چاہتے ہیں، بتانا چاہتے ہیں کہ جی دیکھیں ہمارا کتنا بڑا. اصل چیز یہ ہے کہ بیسکس دیکھنی ہے. پہلی بیسک یہ چیز نکلی. دوسری بیسک یہ چیز نکلی کہ جو آپ کی معاشی ترقی کی باتیں ہم اتنے کان پک گئے ہمارے، اس کے لیے یہ پہلا سٹیپ تھا جو ہم نے پورے پاکستان نے بڑی خوش اسلوبی سے کیا ہے. تیسرا obvious فیکٹ کہ یہ الیکشن جو ہے اس میں جو ایک تھا نا کہ پتہ نہیں کیا دہشت گردی کا یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا،
कुछ भी नहीं हुआ, मामूली छोटे छोटे वाकयात पेश आए। चौथा स्टेप ये है कि ये कुछ भी स्क्रिप्ट का हिस्सा नहीं था, अवाम ने बाय द शेयर विल ऑफ देयर वोट उन्होंने चेंज किया है। इन्होंने मेरी नोटबुक पढ़ी है, चौथा पॉइंट मेरा भी एग्जैक्टली है। ऑब्वियस जो आप फरमाते हैं ये बच्चों के कोई गेम नहीं है, सारे हम यहाँ पे मुतबर लोग बैठे हुए हैं, मुतबर बातें कर रहे हैं, तो किसी और ने नहीं की, सभी यही कर रहे हैं। जरा आप तनाजुर में रहें। तनाजुर ये है कि ये सारा इससे पहले जो कुछ हुआ उसको इग्नोर नहीं किया जा सकता, उसके बावजूद ये आया है। अब हम सब ये अर्ज कर रहे हैं, मोरलेस सभी अर्ज कर रहे हैं कि जो होना था हो चुका, अब मजीद जो होना है उसके अंदर कैसे बेहतरी लाई जा सकती है। और इस वक्त जो पांचवा भी ऐड कर लें, कंसर्न है 6 घंटे हो गए हैं, इलेक्शन कमीशन को इस वक्त टीवी पे आके एक्सप्लेन करना चाहिए। ये इंपॉर्टेंट है। ये बात है, शुक्रगुजारी आप कह रहे हैं कि हम शुक्राने के नफल पढ़ने करते, शुक्राने वाला यहाँ कोई माहौल नहीं। अब रिजल्ट मुकम्मल हो गया, वहाँ पे ना 133 हल्का है, राना इसाक साहब हार गए डॉक्टर अजीमुद्दीन लखवी जीत के, तो वहाँ से अजीमुद्दीन लखवी मैं एक चीज़ कारकुन हैं, उनके वालिद जो थे मोहिउद्दीन लखवी साहब वो एमएनए रहे हैं 70 में पीपल्स पार्टी के। और ये कभी लेकिन अगली खबर ही ले लेना। चलिए मैं अगली खबर सब दे दो आप, एक सेकंड, ये खबर है ठीक। मुझे एक रिजल्ट अनाउंस करने दे, आपसे बेहद माजरत। इस वक्त NA 75 नारोवाल जहां पे बहुत ज्यादा शोर मचा था, दानियाल अजीज साहब हैं, उनका बहुत बड़ा मार्जिन है, 17,890 वोट उन्होंने हासिल किए, और सेकंड जो पर्सन है ताहिर अली जावेद साहब, वो 9,832 वोट लिए। ये आप साथ में दोहराती रहे कि वो ये अभी इस वक्त के पोलिंग के नतीजे हैं, जब वहां से बैठ पेपर लेके निकलने लगे तो 3 लोग आए हैं जी जिनको नॉमिनेट किया पुलिस ने, पहचान लिया कैमरों से, और तीनों का तल्लक जो है सियासी जमात से, आप समझ जाएं। ठीक है, नवीद, मुनीर और हमायूं, वो बेल्ट पेपर छीन के ले गए। पुलिस कह रही है हमने 2 टीमें दे दी हैं, ये हो रहा है। में आ जाते हैं कि वो अपनी हुकूमत बना सकें। वो नहीं छीना जी, सर बेल्ट पेपर ही छीन के ले गए। सर मेरी बात सुनिए ना सर, इंडिपेंडेंट्स अगर इस सिचुएशन में आ जाते हैं कि हुकूमत बनाने के काबिल हो गए हैं, सर कैसे वो मामलात को लेकर चलेंगे? कौन मामलात को आगे ले, कौन इस काबिल होगा जिसको आप प्राइम मिनिस्टर? यही तो मैंने आपसे कहा, कैसे सिस्टम चलेगा? के तौर पर हम ये बात तो कर रहे थे किसी को हल्के की सियासत का नहीं पता, लेकिन कौन मैशत को लेकर चलेगा, कौन आपके खारजी मामलात को लेकर चलेगा, कौन है जो सियासी है? एक और बात सुने, ये देखिए, एक 2 चीज़ें हैं। ये तो हमेशा एक सवाल पैदा होता है कि कौन इस मुल्क को इस मसाइल से निजात दिलाएगा। असल चीज़ ये आती है कि पहला कदम ये है कि आपके यहाँ इलेक्शन तो हो गए हैं, अब उसको जो है तब्दील करने की कोशिश ना की जाए। बिल्कुल, उसको जो है उस तरह से अवाम का जो भी एक मैंडेट है उसको तस्लीम किया जाए, ये तो पहला कदम है। दूसरा कदम जो आता है वो हमें अभी तय नहीं करना है, उसमें यह तय करना है कि जो कुछ भी फैसले हों वो पार्लियामेंट के अंदर हों। अब मसला ये आता है कि दुनिया में इस किस्म के स्प्लिट मैंडेट आते हैं, कोई अचानक अचंभे की बात नहीं है। हिंदुस्तान में जो ये 90 की दहाई में उसमें जो है हमेशा जो इसी किस्म की जो है हुई थी। अब मसला ये था कि खुद अगर इतने ज़्यादा बाशऊर है हमारे अगर छात्र अब नहीं थे तो अब हो जाना चाहिए कि ये फैसले अगर कठिन है लेकिन उसको पार्लियामेंट के अंदर होना चाहिए। पार्लियामेंट से बाहर अगर फैसले होते हैं और जो कि हमारे यहाँ होते रहे तो वो सबसे बड़ी बुनियाद है जो कि आज हम जिन मसाइल से घिरे हुए हैं। तो बात यह कि इसमें हम तय नहीं कर सकते हैं किसको वज़ीर आज़म होना चाहिए, किसी को नहीं होना चाहिए। ये काम पार्लियामेंट को सौंपे, उनका काम है। सवाल और था कि जो इंडिपेंडेंट जीतेंगे आखिर तो उनको फैसला करना है ना। मैं यही कह रहा था, उसका हाल मैं बता रहा था। मिसाल के तौर पर इंडिपेंडेंट 112 आदमी हो जाता है, वो ग्रुप लीडर अपना पार्लियामेंट के अंदर चुन लेते हैं, राइट जी। और ग्रुप की हैसियत से जाके कहते हैं कि जी ये हमारा कैंडिडेट है PM का, हम उसको नॉमिनेट करते हैं, तो हो गया ना, लीडर ऑफ हाउस हो गया ना। अब पार्लियामेंट के अंदर वोटिंग होगी और वोटिंग में अगर वो कामयाब हो जाता है तो वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान हो जाएगा ना। फिर जब आप कहते हैं कि नई नस्ल को मौका मिलना चाहिए और कोई नई नस्ल में से अगर उसको इस तरह का चांस मिलता है तो उसको देना। ये डबल स्टैंडर्ड से तो बात नहीं करनी चाहिए। इसी तरह जिस तरह आप खुद कहती हैं कि जरदारी साहब इस्लामाबाद चले गए, अगर पुरानी जमातें फिर वही कि मुस्लिम लीग भी मिल जाती है, पीपल पार्टी भी मिल जाती है,
ان کی سیٹیں ملا کے وہ پارلیمنٹ کے اندر اگر 110 یا 15 آدمی ووٹ لے کے ووٹ چلا جاتے ہیں تو وہ دونوں اگر بڑی جماعتیں کسی کو نامینیٹ کر دیتی ہیں کہ یہ ہمارا لیڈر آف ہاؤس ہے، تو جو انڈیپینڈنٹ گروپ کا لیڈر کینڈیڈیٹ ہوگا اور جو ان پارٹیوں کا اس کے درمیان مقابلہ ہوگا نا، تو پارلیمنٹ جس کو الیکٹ کرے گی وہ وزیر اعظم بنے گا نا، میری اور آپ کی مرضی سے تو نہیں بنے یہاں گا۔ پہ اٹھے گا کہ سر مجھے ایک رزلٹ اناؤنس کرنا ہے۔ اگر انڈیپینڈنٹس جو ہیں وہ اس طرح سے جس طرح سے آپ فرما رہے ہیں کریں گے تو ریزرو سیٹس کا کیا ہوگا؟ سر میں آپ کی طرف آتی ہوں، ریزرو سیٹ ان کو نہیں ملے گی، پی ٹی آئی کو نہیں ملے گی، وہ چیپٹر کلوز ہو گیا، وہ چیپٹر کلوز ہو گیا۔ مجھے رزلٹ اناؤنس کرنا ہے سر، ایک رزلٹ اناؤنس کرنا ہے۔ یہ NA46 کا ہے، بینگن تھا عامر مسعود صاحب کا، بتاؤں بہت پسند تھا سب کو، اور بالکل، اور انہوں نے 342 پولنگ اسٹیشن میں سے 50 کا رزلٹ اناؤنس ہو چکا ہے۔ عامر صاحب جو ہے یہ 10,942 کی لیڈ کے ساتھ آگے ہیں۔ انجم عقیل صاحب جو ہیں ان کے پاس صرف 4,019 ووٹ ہیں۔ یہ اسلام آباد کی سیٹ ہے، اسلام آباد کی جی سر NA46 اسلام آباد کی 15% پولنگ رزلٹ ہے یہ۔ یاسین صاحب پلیز کنٹینیو۔ ایک پوائنٹ ہے، ایک اسمبلی میں یہ انڈیپینڈنٹ 40 سیٹیں لے لیتے ہیں، انڈیپینڈنٹس لے لیتے ہیں 40 سیٹیں، ٹوٹل ہیں 44 سیٹیں، اور نیچے ہیں وہ 70 سیٹیں یا 80 سیٹیں، اکثریت ان کی ہو جاتی ہے۔ صحیح، پھر یہ ریزرو سیٹیں کس کو ملیں گی؟ کیا وہ باقی سیٹیں ان جماعتوں میں جن کے جو اقلیت میں ان کو دے دی جائیں گی؟ 2 سیٹوں والی جماعت کو کیا 2 سیٹیں 8 سیٹیں مل سکتی ہیں؟ دیکھیں 2 سیٹیں یا 3 سیٹیں وہ ٹوٹل ووٹ پہ آتا ہے، پارٹی کی جو پوزیشن ہوتی ہے ووٹوں کے اعتبار سے، تو وہ تو ظاہر ہے کہ وہی لوگ نامینیٹ کریں گے جو وہاں پہنچیں گے۔ انڈیپینڈنٹ کو آپ کو کوئی سیٹ جو مخصوص سیٹ نہیں ملے گی، یہ قانونی چیز ہے۔ یہ بہتر نہیں ہوگا کہ وہ کوئی کسی قسم کی پارٹی چاہے وحدت میں تو یہی تو کہہ رہا ہوں، وہی تو میں کہہ رہا ہوں، اس پارٹی میں جائیں گے، اس میں جائیں گے تو کیا ہوگا؟ 3 دن کے اندر اندر جس طرح آپ نے کہا کہ اگر وہ کسی پارٹی میں چلے جاتے ہیں تو وہ اس پارٹی کے ممبر ہو جائیں گے، ٹھیک ہے، رائٹ؟ لیکن اگر 3 دن کے اندر اندر قانونی اعتبار سے ریزرو سیٹیں تو ملیں گی نا پھر ان کو؟ نہیں، ریزرو سیٹیں صرف پولیٹیکل پارٹیز کو میرا سوال یہ ہے، کسی پارٹی کو جوائن کریں گے تو پھر اس پارٹی کو مل جائیں گے، اس پارٹی کو زیادہ ملے گی، اس پارٹی کو زیادہ ملے گی۔ میرا سوال یہ ہے کہ وہ 80% 70% سیٹیں انہوں نے لی ہیں، وہ اپنی اس پارٹی میں جانا چاہتے ہیں جو رجسٹرڈ ہے اس کے پاس، لیکن اس کے پاس نشان نہیں ہے، وہ اس میں نہیں جا سکتے، وہ ایک اور پارٹی میں جائیں گے جس کی ایک سیٹ ہے، اس کو مل جائیں گی، اور باقی سیٹیں ملیں گی ان لوگوں کو۔ اچھا 2 سیٹیں جس نے لی ہوں گی اس کو 4 سیٹیں دیں گے، نہیں اس کا ریٹ ہی نہیں بنے گا نا، پرسنٹیج ہے نا سر، قانون کے اندر ہر چیز مقرر ہے، خرابی کی وجہ بنے گی۔ ادارے اور عدالتوں کا یہ فرض ہوتا ہے کہ وہ انشور کریں کہ کرپشن، ہارس ٹریڈنگ، اس طرح کے ٹرینڈز جو ہیں وہ فروغ نہ پائیں، اس لیے اس کا میرا خیال ہے ریشنلائز کرنے کی ضرورت ہے۔ عدالت کے پاس ابھی بھی میں سمجھتا ہوں یہ موقع ہے کہ اس کو کلیریفائی کیا جا سکتا ہے، کوئی وے آؤٹ نکالا جا سکتا ہے، کیونکہ اس کے اوپر بہت بڑا ایک طبقہ ہے جورسٹ کا، یاسین صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ہمیں بہتر گائیڈ کر سکتے ہیں کہ یہ پولیٹیکل پارٹی کی رجسٹریشن کینسل نہیں ہوئی، سو اس کی بنیاد پہ اس کو دوبارہ ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ بڑی انوملی ہو جائے گی۔ جو شاہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک چھوٹی 70 سیٹیں ہیں سر اقلیت کی، اور 70 سیٹیں جو ہیں آپ میجورٹی پارٹی جو ہے اس کے پاس نہیں جا رہی ہیں، ایک چھوٹی پارٹی کے پاس اگر اس کا کوٹا جا رہا ہے، ان کی اپنی بغیر اس کے کوئی سیٹ نہیں ہے، اور وہ کوٹے کی اتنی سیٹیں لے کے جا رہی ہیں، تو ایک انوملی آ جاتی ہے۔ کائرہ صاحب بڑی لیگ کے ساتھ پیچھے ہیں، لیگلی جو بات ہے شامل ہو، بڑے مارجن سے پیچھے ہیں، انڈیپینڈنٹ 20,070 ووٹ اور کائرہ صاحب 9,620 ووٹ۔ اچھا گجرات NA 65 صاحب کی کیا صورتحال ہے؟ لیگ کے امیدوار کیا 11,000 کے لیے وہ نہیں ہوں گے، 2 کا ہی آیا ہے، وہ تیسرے پہ ہوں گے۔ ہاں وہ تیسرے۔ لاہور میں جہاں پہ مریم صاحبہ پہلے جیت رہی تھی، اب ان کے حلقوں سے جو 45 کے جتنے رزلٹ آئے ہیں اس میں وہ ہار رہی ہیں، اور سارے حلقوں جی ابھی تک جو پولنگ اسٹیشن آگے، باقی جو روک لیں گے تو وہ ہم نہیں کہہ سکتے، جو میرے پاس یا فارم 45 کے شک کا اظہار ہم ضرور کرتے ہیں۔ اور اسی طرح جو حمزہ شباشی صاحب ہیں
وہ بھی عالیہ حمزہ سے 5 کے رزلٹ میرے پاس آئے ہیں جس میں وہ اچھے حاصل مثلا میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان کے گھر کا جو پولنگ سٹیشن ہے وہاں سے بھی وہ ہار. اچھا ابھی تھوڑی دیر پہلے تک کی اطلاعات تھی رانا صاحب کی عالیہ حمزہ جو ہیں وہ پیچھے ہیں, دوسرے نمبر پہ ہیں, اور اس کے علاوہ جو حمزہ شہباز ہیں وہ لیڈ کر رہے ہیں, لیکن ابھی جن کے مطابق ان کے مطابق بڑے مارجن سے پیچھے ہیں, بہت سارے بڑے مارجن سے پیچھے ہیں. اور جس کا آپ ذکر کرنی ہے وہ تو وہاں پر تو پی ٹی اے کے پاس کینڈیڈیٹ ہی نہیں تھا جو آزاد امیدوار کہہ رہے ہیں, وہ ایک اس کو بھی آپ کھمبا شمار عامر صاحب کو بات کرنا اچھا جی, ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ فیصل آباد میں رانا ثناء اللہ صاحب کا جو اپنا یونین کونسل ہے نا, وہاں سے وہ گھر کا پولنگ سٹیشن سے وہ عابد شیر علی صاحب جو ان کے تھے وہ ہار گئے. یہ ایک دلچسپ بات ہے کہ اپنا جو پولنگ سٹیشن ہے وہ میں ارشاد صاحب کے پوائنٹ کو یاسین صاحب کے پوائنٹ میں, کیونکہ اب سب سے بڑا ایک مخمصہ یہ رزلٹ تو آ گئے, کلیئرلی ٹرینڈ نظر آ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے انڈیپینڈنٹ کھمبے جو ہیں وہ لیڈ کر رہے ہیں اور مارجن سے لیڈ کر رہے ہیں. سو اب یہ سب سے بڑا نیکسٹ کویسچن یہ انڈیپینڈنٹ کا آتا ہے. یہ دوبارہ ہمیں میں دوبارہ اس کو ایک نئے اینگل سے سر میں آپ کی توجہ چاہوں گا. ایک تو ہم کر رہے ہیں جنرل, وفاق کا ایک اپنا مسئلہ ہے, صوبوں کا ایک اپنا مسئلہ ہے. کے پی کا فار ایگزامپل وہاں پہ صرف یہ نہیں ہے کہ وہ ایک 3 میں سے ایک پارٹی نہیں ہے, وہ سب سے زیادہ آلموسٹ جو نظر آ رہے ہیں یہ ہو سکتا ہے کہ وہ سمپل میجورٹی سے بھی آگے چلے جائیں. یہ اس طرح کا ٹرینڈ ہے. اتنی ایک پارٹی لے کے جاتی ہے اور پھر اس کو اگر حکومت نہیں بنانے دی جاتی تو یہ زیادہ یہ پھر وہ خدا نہ خواستہ بار بار 70 کے الیکشنز کی ہم بات نہیں کرنے چاہتے, مگر یہ صوبوں کے اندر دیکھیں وہ ایک حساس صوبہ ہے, بارڈر ہے افغانستان کے ساتھ, اور انہوں نے میسیولی اپنا جو ہے ایک مینڈیٹ دیا ہے, اپنا ایک ویو دیا ہے. اس کو روکنا اور ان کے مینڈیٹ کا احترام نہ کرنا, کیونکہ ہم نے یہ قانونی ایک انوملی کریٹ ہو گئی ہے جو بھی حالات سے. تو میرا خیال ہے کہ جو ہم بار بار دہرا رہے ہیں کہ اگر کسی نے پہلے اس چیز کو نہیں دیکھا تھا تو ابھی ہوش کے ناخن لے کے اس کو ریشنلائز کرنا جیسے ابھی آپ نے صحیح کہا ہے کہ اگر اے پی میں ایک فرض کیجئے, ابھی تو ہم نیشنل اسمبلی کی سیٹوں کی بات کر رہے تھے, پروونشل اسمبلی میں فرض کیجئے مجھے یاد نہیں ہے کہ کتنی سیٹیں پروونشل اسمبلی میں ہیں ٹوٹل, 100 کے قریب کے پی کے. 100 کے, اچھا 100 کے قریب اگر فرض کیجئے 80 سیٹیں مل جاتی ہیں یعنی پی ٹی آئی کے سپورٹڈ کینڈیڈیٹس کو, اور وہاں بھی عورتوں کی ریزرو سیٹیں ہیں صوبائی اسمبلی میں. اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ جو 20% جنہوں نے سیٹیں لی وہ بھی ڈیوائیڈڈ ہوں گی, پھر جے یو آئی کی ہوں گی, تو اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ آپ ان کو اس کی بنیاد پہ ان کو ٹریٹ مل جائیں گی, اور ایک آرٹیفیشیل, میں یہ نہیں کہتا ہوں میجورٹی مل جائے گی, بٹ آرٹیفیشیل ان کی ایک حیثیت بن کے آ جائے گی. تو وہ کیسے اناملی جو ہے اس کو ڈیل کریں؟ اچھا سر میں اب تک کی اطلاعات کے مطابق میں بھی رزلٹ پہ اب تک کی اطلاعات کے مطابق فیصل آباد کی 9 قومی اسمبلی کی نشستوں میں سے 10 میں سے 8 پر برتری حاصل ہے پی ٹی آئی کے سپورٹڈ انڈیپینڈنٹس کو, اور صرف 2 سیٹیں رانا ثناء اللہ اور گوہر بلوچ صاحب کو برتری حاصل ہے. باقی رانا ثناء اللہ بھی نیک اینڈ نیک چل رہے ہیں. حامد رضا صاحب جو ہیں جو کہ اپنی کمپین نہیں چلا سکے, سامنے نہیں آ سکے, وہ راجہ ریاض صاحب سابق قائد حزب اختلاف کو ان کے بیٹے, لیکن عملاً تو وہی لڑ رہے ہیں نا, لیکن وہ ان کو بھاری جو مارجن ہے. ٹرینڈ جس کی ہم نے بات کی متین صاحب نے جو شروع ہوا جو ہم سب مان رہے ہیں وہ ٹرینڈ ہی چل رہا ہے. سر ایک حیران کن خبر یہ بھی ہے کہ تحریک لبیک کے حوالے سے کہ وہ بھی شاید اس دفعہ پارلیمنٹ کے اندر ہمیں نظر آئے گی. یہ NA48 ہے, غیر مصدقہ نتائج ہیں. اسلام آباد 3 اس کے 260 ٹوٹل پولنگ سٹیشن ہیں اور 44 ایسے ہیں 44 ہے جن کا رزلٹ آ چکا ہے. یہاں پر TLP کے جو حمایت یافتہ اظہر محمود صاحب ہیں, ان کی لیڈ آپ چیک کریں, 28,183 ان کے ووٹ ہیں, اور ان کی جگہ پہ مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب وہاں پر کھڑے تھے, وہ 14,663 ووٹ, ڈبل کا مارجن ہے. پی ٹی آئی کے ابھی میرے پاس صرف یہی رزلٹ. آپ کی اجازت سے ایک اور پہلو کی طرف چاہ رہا ہوں کہ اپنے پینل کی تو جو آئیڈیاز بھی لیے جائیں کہ اس وقت وہاں پہ مجھے ابھی
رانا صاحب نے یہ دکھائی کہ جاتی عمرہ کے اندر وہ جو اپنا کٹھے بیٹھ کے وہ دیکھ رہے ہیں تو نیچرلی وہ سارے بڑے پریشان چہرے تھے. ماڈل ٹاؤن میں بیٹھے ہیں, مال ٹاؤن میں, اچھا مال ٹاؤن کی تھی, تو وہ ظاہر سمجھ نظر پر آتی ہے کہ یہ پریشان کن ماحول ہے, وہاں پہ ہونا چاہیے. مگر میرا خیال ہے کہ نواز شریف صاحب 3 ٹائم پرائم منسٹر رہے ہوئے ہیں اور ان کے خاندان کو بہت اعزاز حاصل رہا کہ 4 دفعہ ان کو وزارت عظمیٰ ملی. تو میرا خیال ہے ان کا بھی, اسد زرداری صاحب اور بلاول بھٹو کو بھی, مگر ان کو خاص طور پہ ایک اپنا ایک بڑا رول دکھانے کی ضرورت ہے, نہ صرف کہ یہ کہ ایکسیپٹ کرتے ہوئے, مگر یہ فور فرنٹ پہ آ کے, کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ان کی سیاست اور ان کی پولیٹیکل پارٹی بہت ڈیمیج ہوئی ہے. ہارنا کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی, مگر یہ برے طریقے سے اس کے اندر جو انہوں نے اس دوران میں یہاں تک پہنچنے کے لیے اگر ویسے ہار جاتے تو کوئی ایسی بات نہیں, ہار جیت سیاست میں مگر یہ جو اخلاقی کافی سارے جو ایکٹس آف اومیشن اینڈ کمیشن کیے گئے تھے پارٹی بن کے, وہ اس چیز کا بینیفیشری بن رہے تھے کہ ایک پارٹی کو دبا کے اس کے کندھوں پہ چڑھ کے یہ لیے جا رہے تھے, اس کے باوجود ریجیکٹ ہوئے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی جو کریئر سپیننگ 30-40 سال پہ تھا اس کے اوپر ایک بلاٹ آ گیا ہے. اگر وہ پارٹی سے, میں یہ تو نہیں کہوں گا مشاہد حسین صاحب کی طرح کہ ان کو دستبردار ہو جانا چاہیے, ریٹائر ہو جانا چاہیے, پر میرا خیال ہے اس کو ایک خوبصورت موڑ دینے کی ضرورت ہے. احمد رضا مانیکا 16,362 اور راؤ عمر ہاشم انڈیپینڈنٹ 24,045 ووٹ. عامر اس کے آپ کو بات اسی ابھی پولنگ جاری ہے. یہ دیکھیں یہ بات بالکل صحیح ہے. دیکھیں ایک اور ہم ٹرینڈ پہ بات کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک بہت بڑی تبدیلی پاکستان میں آئی ہے, اور یہ ایک سب سے, لیکن اس کے بعد سب سے بنیادی چیز یہ بھی سمجھنا چاہیے خاص طور پہ پاکستان مسلم لیگ نواز کو کہ دیکھیں ان کی سیاست جو ہے, جو جس طریقے سے وہ واپس آئے اور جس طرح سے ان کا ایک کمپرومائز ہوا ہے, اس کی بھی ایک شکست ہوئی ہے. مسئلہ یہ آتا ہے کہ اب میں تو ان کو نہیں کہہ سکتا ہوں کہ آپ استعفیٰ دے دیں, لیکن ایک بات ہے کہ ان کو سوچنے کا مقام ضرور ہے. ان کو کم از کم یہ سوچنا چاہیے کہ اس قسم کی سیاست جہاں پہ آپ کمپرومائز کرتے ہیں, ایک تو وقت وہ تھا جب آپ کہتے تھے کہ ووٹ کو عزت دو, اور اس نعرے پہ آپ کو پذیرائی بھی ملی تھی. آپ کو یاد ہوگا پچھلی دفعہ الیکشن میں ان کو کافی سیٹیں ملی, یہ نہیں تھی کہ کوئی وائپ آؤٹ ہو گیا تھا, بالکل کافی سیٹیں ملی تھیں. اب جو ہے اس کی وجہ سے ان کو یہ سوچنا پڑے گا کہ اس قسم کی یہ میں ایک اور تھوڑا سا اور واضح کر دوں, یہ ووٹ جو تھا وہ ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ ووٹ تھا. ایک جو ہے, ایک میں نے لفظ استعمال کیا تھا اس کے اپنے کالم میں بھی, کہ یہ تھا پاپولر سینٹیمنٹ ورسز دا اسٹیٹ. یہ آج اس پورے جو ہے اگر آپ دیکھیں جو آپ کو اس میں ایک ٹرینڈ نظر آ رہا ہے, اس میں سب سے بنیادی چیز یہی آتی ہے کہ ایک سوچ کی ایک شکست بن کے آئی ہے, اور اس سیاست کی شکست آئی ہے جہاں پہ ہم نے دیکھا تھا کہ ایک غیر, جس کو کہتے ہیں الیکٹڈ ایک ادارہ جو ہے وہ یہ طے کرتا تھا کہ کس کو حکومت ہونی چاہیے اور کس کو ہٹانا چاہیے, اس کی سیاست کو ختم ہونا چاہیے. اگر ابھی بھی سبق نہیں سیکھتے ہیں تو میرے خیال اس ملک کے اندر اس سے زیادہ بدقسمتی. اچھا سر, بتا دیں پھر میں چاہوں گا آپ نواز شریف صاحب کے پاس کیا چوائسز ہیں, انہیں کیا کرنا چاہیے آپ سر. پورے پاکستان میں سے ابھی غیر مصدقہ ہے یہ, پورے پاکستان میں سے اس وقت PS 77 جامشورو کے مکمل پولنگ سٹیشن کا رزلٹ آ گیا, مگر میں اسے غیر مصدقہ ہی کہوں گی جب تک آفیشلی اناؤنس نہیں ہو جاتا. مراد علی شاہ صاحب جو ہیں یہ یہاں سے جیت چکے ہیں, 67,513 ووٹ انہوں نے حاصل کیے ہیں. یہ پہلا رزلٹ ہے تمام پولیس اسٹیشن کا. کم از کم اس کے بعد یہ امید کی جا سکتی ہے کہ اگر آپ کے پاس جو ہے پورا مکمل نتیجہ آ گیا تو الیکشن کمیشن کو اب 11:30 بج گئے ہیں, 6.5 گھنٹے ہو گئے ہیں, ٹی وی پہ آنا نہ آنا ایک اندیشے کا سبب بن رہا ہے. اور لاسٹ ٹائم مجھے یاد ہے کہ جب RTS بیٹھا تھا تو ایک ملک میں کوحرام مچ گیا تھا, تو ابھی بھی تشویش بڑھتی جا رہی ہے. تو ہمیں امید ہے کہ 125 سیٹوں پر انڈیپینڈنٹ جو ہے وہ لیڈ کر رہے ہیں. جی, اور میں آپ کو بتا دوں سیالکوٹ میں جو اسلم گھمن صاحب ہیں ان کی لیڈ جو ہے رانا شمیم صاحب کے مقابلے میں 10,000 سے بڑھ گئی ہے. اور چکری میں چودھری نثار صاحب بھی کہیں دکھائی نہیں دے رہے ہیں, اور راجہ قمر الاسلام صاحب جو ہیں وہ بھی بہت پیچھے ہیں.
وہاں پہ کرنل اجمل ظافر صاحب جو ہیں وہ کافی لیڈ کے ساتھ آئے. انڈیپینڈنٹ ایک دو باتیں پہلی بات یہاں پہ ہوئی کہ جو نتائج آئیں وہ سب کو تسلیم کر لینے چاہیے اور پارلیمنٹ میں جائیں اور اپوزیشن میں بیٹھیں. اچھی بات تو یہی ہے. یہ مجھے ایسے لگ رہا ہے جس طرح کہ اچھے بچے بن جائیں گے اچانک ہم، اور ہم چلے جائیں گے اور ہم مان لیں گے. پہلی بات. دوسری بات جو متین صاحب نے ابھی کی ہے نا کہ نواز شریف صاحب کو اگر یہ واقعی حتمی نتائج اسی طرح کے نکلتے ہیں جس طرح کے ٹرینڈز کی ہم بات کر رہے ہیں، اور یہ پکا پتہ چل جاتا ہے کہ نواز شریف صاحب یا پی ایم ایل این جو ہے وہ ہار گئی ہے ایک طرح، تو ان کو تسلیم کر لینا چاہیے. بالکل. کیا نواز شریف صاحب نے، اگر آپ ان کی 40 سال پچھلی وہ دیکھیں، حساب کتاب دیکھیں، انہوں نے جو پنجاب میں یا پھر 3 دفعہ وہ پرائم منسٹر رہے، آج تک کبھی انہوں نے کسی کی بات مانی؟ لہٰذا یہ کہنا کہ ان کو مان لینا چاہیے، یہ میری اور متین صاحب کی وشفل تھنکنگ ہو سکتی ہے. میرا نہیں خیال، اگر یہ ٹرینڈ اسی طرح سے چلتے رہے اور پتہ لگا کہ پی ٹی آئی کے انڈیپینڈنٹ جو ہے وہ ایک مارجن کے ساتھ جیت گئے، RTS بیٹھ جائے گا. ہاں RTS بیٹھ جائے گا. ایسا میں معذرت سے موبائل سروس ابھی تک نہیں کھلی، موبائل سروس نہیں کھول رہے. بیٹھ گیا ہے. مثلا اب یہ حمزہ شہباز شریف صاحب کا حلقہ ہے، میں نے ان کو کال دکھائی ہے، پروگرام میں کال سن نہیں سکتے، وہ صبا دیوان بیچاری جو ہے، پہلے انہوں نے میسج کیا ہے کہ ہم جیت گئے ہیں، ہمیں رزلٹ نہیں لینے دے رہے، پولیس ہمیں باہر نکال رہی ہے. وہ بات یہ ہے کہ کیونکہ الیکشن کمیشن نہیں وہاں سے آ رہا، رزلٹ سلو ڈاؤن ہو گئے ہیں، تو اس طرح کی کالیں بڑھیں گی جس سے کہ انتشار پیدا ہوگا. نہیں اس پہ ہو گیا ہے کہ ان کے ایجنٹ کو اٹھا کے لے گئے ہیں. الیکشن کمیشن کو بہتر یہ ہے کہ الیکشن کمیشن اب سامنے آئے اور اپنا جو سرکاری نتائج ہے وہ اناؤنس کرنا شروع ہو. زیادہ امیدوار زیادہ یہ کلیم کرنا شروع ہو گئے کہ ہم جیت گئے، اور اس کے بعد ظاہر ہے چارجڈ ماحول ہے، سارا دن کیمپین رہی ہے، اس وقت ان کے تمام ورکرز جو ہیں چارجڈ ہوتے ہیں. ایسے موقع پہ میرا خیال الیکشن کمیشن کو آ کے یا رزلٹ دینے چاہیے یا ایکسپلینیشن دینی چاہیے کہ یہ مندرجہ ذیل موضوعات. تمام لوگوں کا ذکر رہا ہے، صرف سوال سن لیں. میں تمام 11:30 بجے کا وقت جو ہے نا، مجھے 18 میں یاد آ رہا ہے، آپ کو بھی یاد ہوگا 11:30 بجے ہی RTS بیٹھا تھا، اور اس وقت ایک پارٹی 125 سیٹوں پر لیڈ کر رہی تھی، تو اب بھی 125 کا عدد اور 11:30 مجھے بڑا ڈر. ہمارا فوکس معذرت کے ساتھ، ہمارا فوکس ان تمام لوگوں کے اوپر ہے، ان تمام کینڈیڈیٹس کے اوپر ہے جو بظاہر ہمیں جن کے نتائج بھی غیر مصدقہ موصول ہو رہے ہیں، جن کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں. کے پی کے اندر ایک بڑی شخصیت پرویز خٹک ہے. پرویز خٹک صاحب کہاں ہیں؟ ان کے حوالے سے کوئی خبر اس وقت سامنے نہیں آ رہی، اور جن کا یہ کلیم ہے کہ کے پی کے اندر جو چیف منسٹری ہے وہ ان کی ہے اور 70 کی 70 سیٹیں وہ لے اڑیں گے. میرے آپ لوگوں کی سب سے کلیم ایسے مزدار تھا بڑا. انہوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ میں یہ جیت رہا ہوں، انہوں نے کہا تھا یہ جو سارے انڈیپینڈنٹ جیت رہے ہیں نا یہ مجھے جوائن کریں گے. اب وہ پرابلم یہ آ جائے گی، یہاں پہ کافی جگہ آ گئی ہے کہ جن لوگوں کو جوائن کرنا تھا وہ خود کافی سارے جو ہیں وہ جیت نہیں پا رہے. جب وہ خود جیت نہیں پائیں گے تو ان کو جوائن کس طرح کرنا؟ ابھی ان کا رزلٹ نہیں آیا، مگر ٹرینڈز دیکھتے ہوئے آئی ایم شیور وہ بڑے ڈیپ واٹرز میں ہیں اور وہ ہی از ان ٹربل، ہی از ان ٹربل. نمبر 2 ہیں. کیا ان کی سچویشن چل رہی ہے اس وقت؟ 22,000 کی لیڈ تو اس وقت میں نے دیکھی. کن کی؟ محمود خان صاحب کو جو مقابلے میں آزاد بھی جی آزاد سے مطلب محمود خان. جی میں طارق بشیر چیمہ صاحب کا بھی بتا رہا تھا کہ سعود مجید صاحب ان سے آگے چل رہے ہیں، اور طارق بشیر چیمہ صاحب جو ہیں ان کی سیٹ بھی خطرے میں پڑی ہوئی ہے، کوئی 3-4 ہزار کے مارجن سے وہ پیچھے ہو گئے. لیکن ان کے خوشی کی بات یہ ہوگی کہ وہ مسلم لیگ نون سے آ رہے ہیں، پی ٹی آئی سے نہیں آ رہے. مگر ان کا بڑا فیصلہ تھا کیونکہ ان کو یہ ایڈجسٹ کی گئی تھی، طارق بشیر چیمہ کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کی گئی تھی، اور نون لیگ نے کہا کہ ہم اپنا الیکشن یہاں پہ نہیں کریں گے، اور سعود عزیز صاحب کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ کو سینٹ میں ایڈجسٹ کر دیے گا. انہوں نے اعتبار نہیں کیا اور انہوں نے کہا میں نے الیکشن لڑنا ہے. تو وہ الیکشن لڑ کے اگر وہ سرخرو ہو جاتے ہیں تو یہ ایک کافی انٹرسٹنگ وکٹری ہوگی. ان کا کم از کم فیصلہ بہت دانشمندانہ تھا. آپ ابھی رانا صاحب کہہ رہے تھے نا کہ الیکشن کمیشن گھر چلا گیا، فوٹیج چل رہی ہے کہ چیف الیکشن کمشنر صاحب جو نہیں وہ تو ویسے کہہ رہے تھے، لیکن فوٹیج چل رہی ہے کہ وہ بغیر پروٹوکول کے الیکشن کمیشن سے کہیں چلے گئے، بغیر پروٹوکول کے گئے، بغیر پروٹوکول کے نکل گئے وہ الیکشن کمیشن. ہمارے پروڈیوسر صاحب کی بھی خبر رہنمائی لینے کے عرض ہے کہ آپ جہاں مرضی چلے جائیں. آپ مجھے ایک حلقہ بتا دیں لاہور کا، بلکہ پاکستان کا، خاص کر جن حلقوں میں بالکل قریب مارجن تھا جس پہ یہ سب ہم کہہ رہے جیت رہے ہیں اور جیت بھی رہے ہیں، اس حلقے کے بعد باہر اس وقت بھی صبح سے زیادہ لوگ موجود ہیں.
अच्छा, पोलिंग से ज़्यादा लोग मौजूद हैं, लोग अपने वोट की हिफाजत के लिए आगे हैं और इसकी हिफाजत रियासत को करनी चाहिए। अच्छा सर, मुझे अकमल साहब हमारे एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर हैं, उन्होंने भी एक रिजल्ट भेजा है। ये तमाम पोलिंग स्टेशन का रिजल्ट है NA 13 हरीपुर का। यहाँ पर उमर अयूब साहब बामुकाबला बाबर नवाज साहब थे नून लीग के। बाबर नवाज साहब जो हैं वो तमाम पोलिंग स्टेशन से हार गए हैं। उमर अयूब साहब जो है ना, अभी गैर मुसद्दका नताइज है, वो सबसे आगे हैं। ये वो इंडिपेंडेंट जो का जिनका है, अब ये खबरियाई वाले हैं जिस बातों से आ रही हैं, इसमें खबरियत अब कम होती जा रही है क्योंकि मोर लेस ट्रेंड मजीद वाजे होते जा रहे हैं। तो इसलिए कोई हैरानी की बात नहीं रह गई कि रोकिए कि हम ये खबर सुन लें, ये मोर और लेस एक ही तरह की खबर आ रही है, सो इसमें खबरें नहीं रहेगी। तो मैं बिल्कुल आप भी जारी रखिएगा अपना काम, बहरहाल खबरें देना भी जरूरी है, खबरें देना भी जरूरी है। मैं चाह रहा हूँ कि इसको जरा में पूरे तमाम पोलिंग स्टेशन के हवाले से ये बताना बड़ा जरूरी है कि ट्रेंड्स किस तरफ जा रहे हैं तमाम पोलिंग स्टेशन के हवाले से। मैं वैसे बता रहा हूँ कि इसके अंदर अब हमें हैरानगी नहीं हो रही, किसी को परेशानी जरूर हो रही होगी, हमें कोई बहुत ज्यादा इसको इसकी इंटरप्रेट भी करते रहे। वो कह रहे हैं कि नून लीग को वोट डालने नहीं दिया गया। वो कह रहे हैं वो अब गांधी के इल्जाम अब नून लीग लगाना शुरू हो गई है। ओन चौधरी साहब ये कह रहे हैं मीडिया से बात करते हुए कि नून लीग को रोका गया आज वोट डालने से, नून लीग को वोट ही नहीं डालने दिया गया। मैंने नहीं कभी सोचा था कि मैं ये दिन देखूंगा कि नवाज शरीफ साहब ओन चौधरी के साथ खड़े करके एक किस्म को एंडोर्स करें कि उसको वोट भी डालें अपना ओन चौधरी को, और लोगों को भी कहें बाय डिफॉल्ट के इनको डालें। मगर ये हुआ तो ये दूसरा स्पेक्टिकल है। मैं चाहूँगा शाह आरिफ साहब कि ये मैं आगे बात कर रहा था कि इस वक्त ये बड़ा इवेंट है, ये एक इलेक्शन है जिसके अंदर एक ऐसे नतीजे आ रहे हैं और ऐसे टाइम पे आ रहे हैं कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं, क्योंकि ऐसे वक्त पे आ रहे हैं जबकि हमारा मुल्क एक बड़े मुश्किल मराहल में है। हमारी लोग हम भूल जाते हैं, हम सारी सियासत की बात कर रहे हैं कि हमारी इकोनॉमी इज़ इन ट्रबल, हमारे सियासी इस्तेहकाम है, बहुत बुरे तरीके से अदम इस्तेहकाम है और ये मज़ीद बढ़ जाता है। तो इसीलिए मैं नवाज शरीफ साहब का भी पॉइंट आउट कर रहा था कि उनको इसके अंदर अपना रोल अदा करके एक स्टेट्समैन लाइक एक बिहेवियर रहना चाहिए। खाली मैं एक चीज़ अभी मुझे किसी ने भेजी और मुस्तनद है, ये है सॉरी, एज कंफर्म बाय द CEC the system has broken down. Wow, great. And compilation of result has stopped. ये जो है ये बहुत ही मतलब ये तो फिर वो अंग्रेजी में कहते हैं ना डेजा वू, कि वो ये हमने पहले भी पिछली दफ़ा एग्जैक्टली इन्होंने सही बताया, इसी टाइम पे हुआ था और हम इसी तरह ही अंदेशों में चले गए हैं। तो ये मगर मेरा ख्याल है कि इस दफ़ा ये जिस तरीके से ट्रेंड आ गए हैं और ओवरवेलमिंगली, पिछली दफ़ा जो जेरी मेंटरिंग थी ना वो बड़ी 5% 10% की थी। प्रॉब्लम ये है कि अभी आपको IMF में जाना है, आपने जो लोगों के कर्जे लिए हैं वो देने हैं, कौन जाएगा? फिर जो हम शुरू से कहते हैं कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की तरफ चला जाएगा, अगर हमारे मुल्क के हालात यही रहते हैं जो इसको हम डिस्कस कर रहे हैं तो कल हम डिफ़ॉल्ट की तरफ भी जा सकते हैं। बहुत सारे मामला सर, मोबाइल सर्विस अभी तक बहाल नहीं हुई, रात के 12 बजने वाले हैं। ये जो दो फैक्टर्स हैं मतीन साहब, ज़रा देखिएगा पूरे पैनल पे ये क्वेश्चन मैं करना चाहूँगा कि अगर ये नतीजे हतमी हो जाते हैं और नवाज़ शरीफ साहब को वो नहीं मिलता जो उनको तवक्को थी, तो ये जो दो फैक्टर्स हैं, एक तो PDM की हुकूमत और दूसरा उनका वापस आना और डील का एक तासुर मिलना और फिर उनका फ्रंट पेज पे कहना जी मैं वज़ीर आज़म हूँ, पहले से ही अनाउंस कर देना, इन दो फैक्टर्स ने कितना अफेक्ट किया होगा? जी वो अभी इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि ये इस वक्त एक लार्जर रोल की ज़रूरत है। तो उसके लिए लेगेसी का भी इंसान को एक उम्र के अंदर अपनी देखना होता है, सियासी लेगेसी का भी देखना होता है। तो हम नवाज शरीफ साहब का भी और साथ में आसिफ जरदारी को भी एक रोल प्ले करना है। पीपल्स पार्टी पाकिस्तान की बहुत बड़ी पार्टी है और बिलावल के लिए ख़ास तौर पे उनको नौजवान हैं, उनके आगे 20-30 साल अल्लाह उनको लंबी उम्र दे, सियासत पड़ी हुई है उनके लिए। आपके ख्याल में, क्योंकि होता ये है कि इस तरह का जब ये रिजल्ट ट्रेंड्स के बावजूद लालच आ जाती है सर कि जिस तरह RTS बैठ गया कि शायद हमारे में से कुछ निकल आए, तो क्या वो लालच पे टेम्पटिंग होनी चाहिए? सर जो बात आप कह रहे हैं, PDM की जमहूरियत की रिक्वायरमेंट भी यही है कि अगर आपको इंतखाबात में शिकस्त हो जाती है तो बड़ापन इसी में है कि आप आके इतना कहें कि मैं शिकस्त को तस्लीम करता हूँ
اور جیتنے والوں کو مبارکباد اور نیک خواہشات کا اظہار کرتا ہوں۔ یہ کوئی بری بات نہیں ہے، یہ جمہوریت کی ایک روایت ہے اس پہ، لیکن وہ ہمارے پولیٹیشین کہاں تک اس کو اڈاپٹ کرتے ہیں، میں اور آپ کو اس کے متعلق اگر عوامی مینڈیٹ کا احترام نہیں کیا جاتا تو کیا ہوگا؟ عوامی مینڈیٹ کا تو 1970 میں بھی آپ نے نہیں کیا، اللہ نہ کرے ویسی سچویشن ہو، تو پھر یہی تو ہے، یہ جو جملہ بول رہی ہیں نا۔ گزارش یہ ہے کہ اگر یہی ٹرینڈ میچور ہوتا ہے اور اسی طرح سے آتا ہے اور سسٹم بیٹھتا جاتا ہے، اور سسٹم اگر بیٹھا ہے تو اللہ کرے جلدی بحال ہو جائے، اور وہ شکوک و شبہات کا باعث نہیں بننا چاہیے، اور ایک ایسی جس کو پارٹی کے طور پر اپنے الیکشن نہیں لڑنے دیا، لیکن عوام نے اگر ان کو اپنے ووٹ کا مستحق سمجھا ہے، مینڈیٹ کا مستحق سمجھا ہے، تو ان غیر معمولی حالات میں، عام حالات میں یہ جوڑ توڑ بھی جائز ہوتا ہے، یہ ساری کھینچا تانی بھی درست ہوتی ہے، لیکن جس طرح عامر متین صاحب نے کہا کہ اس وقت ہمارے معاشی حالات بہت دگرگوں ہیں، ہماری دہشت گردی پھر سر اٹھا رہی ہے، ہمارے ہمسایہ جو ہے وہ سازشوں میں مصروف ہے، وہ ہمیں تنہا کرنا چاہتا ہے، اللہ کا شکر ہے آج تک ہم تمام سازشیں ناکامی ہماری خارجہ پالیسی مسائل کا شکار ہے، ہمارے بالکل ساتھ دو بڑی جنگیں چل رہی ہیں، ایک یوکرین کی جنگ چل رہی ہے، اسرائیل کا جو ہے وہ امپیکٹ ہے پوری دنیا کی معیشت پر، اس کا امپیکٹ ہے، سیاست پر امپیکٹ ہے، سفارت کاری پر اس کا امپیکٹ ہے، اور ہم اس کے براہ راست متاثرین میں نہیں، اس کے علاوہ اور بھی، یہ تو آپ نے ان جنگوں کی بات کی جو کہ ہم سے بہت دور ہے، لیکن آپ بتائیے کہ اس وقت پاکستان کو انٹرنل اور ایکسٹرنل سیکیورٹی کی جن مسائل سے آج ہے کنفرنٹ کر رہا ہے، وہ ہمیں تاریخ میں بہت کم ایسی مثال میں نے عرض کیا نا، وہ دہشت گردی اور انڈیا کی بات میں نے کر چکا ہوں نا، ان حالات میں سب سے زیادہ جو ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں کہ عوام کے مینڈیٹ کی رسپیکٹ کی جائے، اور جن لوگوں کی فرمائش ہے کہ چھوڑیں جی پہلے بھی یہ ہوتا رہا ہے، ان کو بتانے کی ضرورت ہے کہ اس دفعہ جو کچھ ہو سکتا تھا وہ کرنے کے باوجود بھی اگر رزلٹ یہ آ رہے ہیں تو اب سب کو وہ رزلٹ قبول کرنے چاہیے، اور کوئی قانونی موشگافی، وہ ضد انا ہر درمی کا مظاہرہ نہیں ہونا چاہیے۔ سینئر جرنلسٹ رئیس انصاری کے مطابق نواز شریف، شہباز شریف، مریم، حمزہ سب ماڈل ٹاؤن سے اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے۔ میں آپ کو اسی میں خبر دے دوں، ہمارے پاس اپنے رپورٹر بھی ہیں جو اطلاع دے سکتے ہیں۔ مسلم لیگ نون نے اپنی ہار ماننے سے انکار کر دی ہے، میں آپ کو بالکل پکی، میں اگین چاہوں گی آپ اگین ریپیٹ کریں۔ مسلم لیگ نون نے اپنی ہار ماننے سے انکار کر دیا ہے، اور انہوں نے تھوڑا انتظار کرنے کو کہا ہے، انہوں نے کہا انتظار کریں، کم از کم مریم اور باقی سیٹیں وہ بھی جیتیں، اور پنجاب کے اندر ہمیں اتنا دے دیں کہ ہم پنجاب رکھ لیں۔ یہ میں آپ کو وہ چیز بتا رہا ہوں کہ جو وہ بھی ایک سینئر صحافی ہیں، سلمہ آپ بھی سمجھ گئے ہیں، آپ بھی سمجھ گئے۔ اچھا نہیں، میں میسج کیا تھا کیا نام نہ لیے جائیں، نہیں میں نام ہی لے رہا، میں کہہ رہا ہوں سینئر ترین صحافی ہیں۔ شاہزیب خان صاحب کا نام اس نے ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا جی کہ یہ کامیابی سوشل میڈیا کی وجہ سے پی ٹی آئی کو ملی ہے۔ اچھا سر، مجھے ایک چھوٹی سی آپ کی اجازت سے عامر صاحب، یہ نوشہرہ سے نیشنل اسمبلی کا حلقہ NA33 ہے، 43 پولنگ سٹیشنز کا رزلٹ اس وقت آ چکا ہے، پھر بھی کہوں گی غیر مصدقہ ہے۔ یہاں پہ پرویز خٹک صاحب جو ہیں یہ دوسرے نمبر پہ 1786، اور ڈبل مارجن کے ساتھ نون لیگی جو امیدوار ہیں اختیار صاحب وہ 3145 ووٹوں کے ساتھ آگے ہیں۔ یہ نوشہرہ کی سیٹ کے حوالے سے آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں۔ سر پلیز اب آپ کنٹینیو کیجئے۔ اچھا نون لیگ آگے آپ ارشاد صاحب بات پوری کریں۔ رانا صاحب سے میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ یہ جو وہ فرمائش کر رہے ہیں میاں نواز شریف صاحب یا مریم صاحبہ، یا وہ الیکشن ہو گئے، لوگوں نے ووٹ دے دیے، اب رزلٹ پہ ہی ڈیسائیڈ ہونا ہے، تو وہ اکثریت کس سے مانگ رہے ہیں، پنجاب میں یا مرکز میں؟ یہ سیٹیں کس سے؟ عوام نے تو جو فیصلہ کرنا تھا کر دیا۔ سر اس کا مطلب میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کراچی کی طرف پاکستان کو لے جانا چاہتے ہیں، بالکل کلیئر بات لیکن ایک چیز دیکھیں، ایک چیز خوش آئند مجھے نظر آ رہی ہے، 2013 میں اس وقت سے 1.5 گھنٹہ پہلے میاں نواز شریف صاحب نے ایک تقریر کر دی تھی، وکٹری سپیچ دی، لیکن آج کم از کم میاں صاحب نے ایسی کوئی تقریر نہیں کی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ان رزلٹس کے حوالے سے کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتے جو ایک کنٹروورسی کا باعث بنے، یہ تاثر ہو کہ وہ کوئی
رزلٹ کو خراب کرنا چاہتے ہیں. اور مجھے امید ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جس عمر میں ہیں اور جتنا ان کا تجربہ ہے کہ وہ نتائج کو مانیں گے. بھی بڑے مختلف ہیں. 2013 میں کوئی ذرا سا فرق کا ہم شک کر سکتے تھے کہ ان کے اپنے ایسٹیمیٹس میں اور ایکچول میں تھوڑا سا فرق ہو, مگر اس کے اندر یہ کوئی ان کی میں سمجھتا ہوں سمجھداری کی بات نہیں ہے, یہ حالات کا تقاضا بھی ہے کہ جو یہ اس کے بعد میں آگے کیا وکٹری اسپیچ کرنی ہے. میں تو چاہ رہا ہوں وکٹری نہیں, ان کو ایک سٹیٹسمین والی سپیچ کرنی چاہیے جس میں کہ مزید اس پہ کرائسس پہ سے نہ نکلا جائے. اور ابھی بھی میں سمجھتا ہوں مل جل کے جو پہلے نہیں ہوئی, جو بیٹھے ہوئے نہیں ہیں محمد دورانی صاحب, مگر وہ جو نیشنل یونٹی کرتے رہتے ہیں, وہ سچویشن نکل آئی ہے کہ میرا خیال ہے ان دو پارٹی کو بھی لیسن مل گیا ہے. جو تیسری پارٹی جس کو آؤٹ رکھنے کی کوشش تھی وہ بھی اس وقت حالات کی مجبوری کی وجہ سے وہ بھی شاید راضی ہوگی, مائل ہوگی کہ بیٹھ کے اس کا سلوشن نکال لیا جائے جو سب کے لیے ون ون ہو جائے. یہاں ہار جیت کی میں بات نہیں کر رہا, سر یہاں پاکستان کی بات ہے. سمپل سی بات ہے کہ جو چیز آپ کہہ رہے ہیں, اگر آپ پاکستان سے پیار کرتے ہیں, محبت کرتے ہیں کہ یہ ہمارا ملک ہے, ہم نے اس کے اندر رہنا ہے, ہم نے سسٹم کو چلانا ہے اور پاکستان کو کرائسس سے نکالنا ہے, تو پھر جو آپ کہہ رہے ہیں وہ 100% صحیح ہے, وہ ہونا چاہیے. اصل میں مسئلہ یہ ہے ارشاد صاحب کہ ہم پاکستان سے پیار کرتے ہیں اگر ہمیں حکومت ملے تو. یہ ماضی تو یہ ہے بات. اچھا میں ویسے حکومت دے دیں, بڑا پیار کریں گے. سب کو یاد ہوگا, میں 1988 کی مثال دوں گا. جب وہ رزلٹ آئے تھے تو میاں نواز شریف صاحب کو بہت سارے لوگ اور اسحاق خان صاحب کو بہت سارے لوگ اکسا رہے تھے کہ جی ہم آزاد امیدواروں کو ملا کے مرکز میں حکومت بنا سکتے ہیں, محترمہ بے نظیر بھٹو کو اور پیپلز پارٹی کو اقتدار سے محروم کر سکتے ہیں, کیونکہ جتنی سیٹیں ملی تھیں محترمہ کو اس کی وجہ سے وہ سنگل لارجسٹ پارٹی ضرور تھی لیکن حکومت بنانا مشکل تھا. لیکن غلام اسحاق خان صاحب آپ کو یاد ہوگا ٹی وی پر آئے اور انہوں نے کہا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو اور پیپلز پارٹی عوام کا حسن انتخاب ہیں, تو اس لیے ان کو حق ہے حکومت بنانے کا, حالانکہ اس وقت صدر کے پاس یہ اختیار تھا کہ وہ جس کو بھی. تو میرا خیال ہے آج بھی وہی صورت اگر بنتی ہے تو سب سٹیک ہولڈر کو یہ فیصلہ وسیع تر قومی مفاد میں دل بڑا کرتے ہوئے, اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ فیصلہ کرنا چاہیے. اس میں ہم سب کی بہتری ہے, جمہوریت کی, ملک کی, معاشرے کی. لیکن بات یہ دیکھیں ایک تو سیاست, ایک تو صحیح بات ہے جو آپ نے بات کی, ہونا یہی چاہیے. لیکن مجھے ایک خطرہ اور لگتا ہے کہ بعض چیزیں جو ہے وہ سیاستدانوں سے باہر ہوتی ہیں. پاکستان میں جو ہے نا یہ جو ہم دیکھتے ہیں جس طرح کی تبدیلیاں ہوئی ہیں, تو میرا خیال یہ کہ ہمیں ان کی طرف بھی توجہ دینے چاہیے. ان کو یہ خیال کرنا چاہیے کہ اگر فرض کیجئے دوبارہ اس قسم کی کوئی حرکت کرتے ہیں جس میں کرتے رہیں کہ آپ ایک مینڈیٹ کو تسلیم نہیں کریں یا اس کو پھر سے مینیپولیٹ کرنے کی کوشش کریں, تو میرے خیال یہ ہے کہ اس سے زیادہ ملک کو اور خطرہ نہیں ہو سکتا. آپ کے پاس ریزلٹس آ رہے ہیں, بالکل میرے پاس ابھی ایک اور ریزلٹ آیا, آپ لوگوں کو توجہ چاہیے مجھے تھوڑی سی. چیف جسٹس صاحب چونکہ پاکستان میں جمہوریت کی بات کرتے ہیں اور انہوں نے ہمیشہ کہا کہ کوئی ایسی چیز نہیں ہونے دینی جو جمہوریت سے ہٹ کے ہو, تو میں تو سمجھتا ہوں کہ رات کے اس وقت میں نا جب انہیں پتا کہ RTS بیٹھ گیا, چونکہ ان کو یقین دہانی کرائی گئی تھی ایسا کوئی معاملہ نہیں ہوگا, تو اب پوری قوم کی نظریں ان کی طرف ہیں. چھوڑ دیں صدر صاحب کو بھی, لیکن ہمارے چیف جسٹس صاحب تو پورا میرٹ کرتے ہیں نا, تو ان کو اس پہ لینا چاہیے کیونکہ عدلیہ پہ ہماری غیر مصدقہ ہے. مگر میں چاہوں گی لطیف کھوسا صاحب کے حوالے سے رانا صاحب اس کی کنفرمیشن بھی کروائیں. NA 122 کے حوالے سے مکمل آ چکا ہے, غیر مصدقہ کہوں گی لطیف کھوسا صاحب جو ہیں وہ 6000 کی لیڈ سے ابھی آگے ہیں. اس کے علاوہ NA 185 جی بالکل یہ لطیف کھوسا سر ابھی کنفرم نہیں آ رہا, مگر تمام پولنگ اسٹیشنز کے حوالے سے آ رہی چیزیں وہ فگرز جیسے سے آ رہے ہیں, میں آپ کو ویسے شیئر کروں گی. کھوسا صاحب پیچھے تھے, وہی بات ہے میری اسد سے شہر سے بعد میں رزلٹ آئے ہوں گے نا, دیہات سے پہلے آ گئے ہوں گے. فلکچویشن آتی ہے سر. زرتاج گل صاحبہ کا رزلٹ بھی ہے, یہ اس وقت 226 پولنگ اسٹیشن ہے ٹوٹل, جس میں سے 100 کا رزلٹ ہے, اور یہاں پر زرتاج گل جو ہیں 185 سے 29,000 کی لیڈ ہے ان کی, اور ان کے مقابلے میں سردار دوست محمد صاحب ہے وہ 11,000 کی لیڈ کے ساتھ ہے. 29,000 ووٹ لیا ہوا انہوں نے. ہاں بالکل اتنا ووٹ لیا نا, 45% مارجن بہت زیادہ ہے. ڈی جی خان سے ایک اور جو ہے نا وہ
NA 186 ہے جہاں سردار اویس احمد خان لغاری کھڑے ہوئے ہیں. تو ابھی تک کا جو رزلٹ ہے یہ مجھے پولنگ سٹیشن نہیں دکھ رہے اس کے, لیکن میئر سجاد 11,541 ووٹ ہیں اور سردار اویس احمد لغاری کے 3,700 ووٹ ہیں. 3,700 کے مقابلے تو 3,000 میں نے تو یہ اس وقت دیکھے 6 بجے کے بعد سے رکا ہوا ہے. یہ سجاد چھینا بیچارہ یہ ایک برکر آدمی اویس لغاری کی لیڈ تھی, یہ ایک برکر آدمی ہے اور اس وہاں پہ انصاف ہاؤس بنایا ہوا ہے. رانا اکمل صاحب سے, دوسرے رانا صاحب سے عرض کرتا ہوں کہ کوشش کریں کہ اگر ہمارے جو کورسپونڈنٹ ہیں الیکشن کمیشن پہ ان سے ہماری بات کروا سکیں کہ وہاں پہ کیا صورتحال ہے, ان کو کیا اطلاع ہے کہ کیا کوئی کیوں, اگر اطلاع ہے کہ کیوں یہ معاملہ رک رہا ہے, سلو ڈاؤن کیوں ہوا ہے, رزلٹ کیوں نہیں آ رہے, کوئی ان کو ایکسپلینیشن دی گئی ہے یا اس بات کا امکان ہے کہ عنقریب وہ یہ کرنے والا ہے, کوئی جو اگر ایسا پاسبل ہو. اور یہ میرا خیال انٹرنیٹ جو ہے اس وقت انٹرنیٹ ہے لیکن سر وہ بہت سب جگہوں پہ نہیں ہے, ان ہاؤس آپ کے پاس موجود ہے والی بات ہے, انٹرنیٹ شروع کیا گیا تھا دوبارہ پھر بند ہو گیا. ہاں جی دوبارہ پھر فون بند ہونا شروع ہو گئے ہیں. دیکھیے میں اس وقت یہ سوچ رہا ہوں ثروت جی جی پلیز کہ ایک میرا جو فیوریٹ لیڈر ہے اس کو 5-6 سال لگتے ہیں اور اس کو سمجھ نہیں آتی کہ مجھے کیوں نکالا, پتہ نہیں اس کو کتنے برس لگیں گے کہ مجھے کیوں ہرایا. اس لیے میں کسی قسم کے آپٹیمزم کا شکار نہیں ہونا چاہتا, میں گراؤنڈ ریالٹیز دیکھ رہا ہوں. اور ابھی جو یہ ہمارے رانا صاحب ہیں انہوں نے جو باتیں کی ہیں, یا جو ہمارا یہ شہزادہ ہے اسد جو بتا رہا ہے سارا کچھ, اگر یہ ٹرینڈ جو کہ لگ رہا ہے, مدین صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں, ارشاد صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں, اور شازیہ کا بھی, اس کا مطلب پورا پینل کا یہ خیال ہے کہ اگر یہ چلتا رہا سلسلہ اور نواز شریف صاحب کسی وجہ سے ہار گئے ایز سچ, تھوڑی سیٹیں لی انہوں نے, تو اس میں ہم یہ صرف وشفل تھنکنگ کا اظہار کر رہے ہیں کہ ان کو ایسے کرنا چاہیے, ایک بگر سٹیٹسمنٹس بن کے ابھرنا چاہیے. میرا اپنا ذاتی خیال اور اسیسمنٹ یہ ہے کہ اگر یہ حتمی نتائج ایسے ہی ہوئے جیسے کہ ٹرینڈ ہیں تو نواز شریف صاحب کبھی بھی یہ بات نہیں مانیں گے. اور میں دیکھ رہا ہوں بہت سارے حلقے دوبارہ کھلتے ہیں. جی یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ نواز شریف صاحب کے لیے یا آصف زرداری کے لیے یہ ان کے لیے کوئی اخلاقی تقاضا نہیں ہے. میں اخلاقیات کی وجہ سے نہیں کہہ رہا, میں سمجھتا ہوں سیاست کے لیے بھی نواز شریف صاحب کی صاحبزادی ہیں مریم بی بی, وہ بھی ابھی نوجوان تو نہیں جوان ہیں اور ان کو بھی اپنی سیاست ابھی کرنی ہے. اور آصف زرداری کے لیے بھی یہ سوال ہے کہ بلاول بھٹو صاحب ہیں تو یہ جو انہوں نے ایک ڈیل ود دا ڈیول کی جو کہ پی ڈی ایم سے سلسلہ شروع ہوا اور اس کے بعد جس طریقے سے یہ انہوں نے الاؤ کیا اور ان کا یہ خیال تھا کہ یہ تمام جیری مینڈرنگ کر کے یہ تمام چیزیں کر کے اس پہ تالیاں بجا کے وہ اس کا فائدہ اٹھا لیں گے. حالانکہ پورا ایک پاکستان کا بہت بڑا ہمارے جیسے لوگوں کا طبقہ کہہ رہا تھا کہ یہ داغدار اجالا ہوگا, اگر آپ جیت بھی گئے تو آپ کے لیے اور پاکستان کے لیے اتنے نتائج نہیں ہیں, مگر اگر آپ ہار گئے, یہ میں کل پرسوں یہ آپ کو یاد ہوگا دہراتا رہوں کہ اگر یہ ہار گئے تو اس کے بعد مجھے نہیں سمجھ آتی کہ میں کیا کہوں گا. میرا خیال ہے اس کا بیسٹ طریقہ اگر بلاول اور مریم کی سیاست بچانی ہے تو میرا خیال ان کے لیے ضرورت ہے کہ یہ اس کو ایڈمیشن کرنا, یہ کنفیشن کرنا کہ یہ ہم نے جو مورلی یہ جو غلط چیزیں کی یہ ہماری غلطیاں تھیں اور عوام نے اس کا ریئیکشن شو کیا ہے. اگر اس کو ہم اکنالج نہ کریں کہ یہ کوئی ٹرینڈ نیا نہیں آ رہا. میں سمجھتا ہوں پاکستان کی تاریخ میں ہر دفعہ ہر الیکشن میں ارشاد صاحب یاسین صاحب عوام نے اس طرح کے ٹرینڈز کی مخالفت کی, مگر ہماری شرافیہ نے مقتدر شرافیہ نے اس کا نوٹس نہیں لیا اور آج بھی نہیں لے رہی. میں اگر 60 سے شروع ہو جاؤں کہ فاطمہ جناح کی تو آف کورس ریگ ہو گئے, 70 میں اینٹی مقتدر حلقے آیا رزلٹ, 77 کے بہرحال وہ کنٹروورشل ہو گیا, وہ نہیں مانیں گے, 85 میں مقتدر اس کے خلاف عوام دوست لوگوں کو پہلے جتایا اور پھر جس طریقے سے اس اسمبلی کے اندر لوگوں نے ان کو اپنے ووٹر نظر آ رہا تھا جو وہ انہوں نے فخر امام کو جتوایا تھا اور بعد میں جنوجو صاحب جو کھڑے تھے انہوں نے اپنی سیاست بچا رہے تھے 88 میں اور تھرو آؤٹ جو ہے 2008 میں مشرف کے خلاف اور 2013 میں کہ پیپلز پارٹی کو کچھ نہ کرنے کی وجہ سے اینٹی ہروایا. سٹنگ گورنمنٹ جو جیتی رہی پاکستان کی تاریخ میں بعد میں لمبی ہو گئی ہے, کوئی بھی پارٹی ری الیکٹ نہیں ہوئی 77 کے علاوہ جو کہ مارشاء اللہ لگ گیا, وہ لوگ یہی میسج دے رہے
تھے. تو آج بھی میں چاہوں گا آپ باری باری اس پہ کہیں, آج بھی اگر یہ ہم لیسن نہیں لیتے, یہ سبق نہیں سیکھتے, تو پھر کب سیکھیں گے؟ عامر ایک بات سنیں, یہ بات بالکل حقیقت ہے کہ یہ نہیں ہے, جب بھی الیکشن میں جب بھی لوگوں کو اختیار دیا گیا کہ ووٹ کا استعمال کریں تو ہمیشہ انہوں نے فیصلے کیے ہیں اور اس فیصلے کے برخلاف کیے ہیں جو کہ ریاست چاہتی تھی اس کو. تو یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا, بالکل صحیح بات ہے, اس سے پہلے بھی مثالیں. لیکن ہمارے ملک میں بدقسمتی دوسری ہے, وہ یہ نہیں ہے کہ عوام کا فیصلہ غلط ہوتا تھا, بلکہ یہ تھا کہ کچھ اور ایسے حلقے جو ہیں جو کہ اس فیصلے کو کبھی بھی قبول نہیں کرتے رہے. تو مسئلہ یہ آتا ہے کہ اس وقت صرف چیلنج یہ نہیں ہے کہ عوام نے اپنا فیصلہ نہیں دیا ہے, بہت واضح فیصلہ دے رہے ہیں اور پہلے بھی دیتے رہے ہیں. صرف اتنی سی بات آتی ہے کہ ایک تو سیاستدانوں کا بھی رسپانسبلٹی ہے جس کی ہم مستقل بات کر رہے ہیں ابھی کہ اب کیا کرنا چاہیے. دوسری طرف یہ ہے کہ جو حالات کی نزاکت ہے, جو ملک کے جو مسائل ہیں, اس کے لحاظ سے اگر فرض کیجئے اس سے پھر اس مینڈیٹ سے اگر انحراف کرنے کی کوشش کی گئی یا اس کو پھر سے تبدیل کرنے کی, اس وقت سے تبدیل کرنے کی کوشش کی, تو اس کے نتائج اس سے بہت زیادہ خوفناک ہوں گے جو کہ ہم نے پہلے ملک میں نہیں دیکھے تھے. میں تو 70 کی بات نہیں کرتا ہوں بار بار کہ وہ تو اور بھی مسائل پیدا ہو جاتے ہیں, لیکن یہ بات یہ ہے کہ اگر اس وقت اگر انہوں نے سبق نہیں حاصل کیا ہے تو اس ملک میں سلامتی کو اس سے بڑا خطرہ نہیں ہے. ایک تو میں خبر دے دوں اور ایک کومنٹ صرف معذرت کے ساتھ ظاہر صاحب, یہ میرے خیال ہے ریاست کی بجائے اگر رولنگ ایلیٹ کہا جائے تو زیادہ مناسب ہوگا کہ یہ ریاست نہیں ہے, مقابلے میں رولنگ ایلیٹ ہے. بالکل صحیح. اچھا سر, ایک تو خبر ہے فیصل آباد سے, آپ سب کی دلچسپی جو ہے کے لیے ہوگی یہ کہ جو پی ٹی آئی کے امیدوار ہیں NA 100 سے 68 پولنگ اسٹیشنز کا یہ نتیجہ ہے. ڈاکٹر نثار جٹ 25,978 ووٹ ہو گئے ان کے, اور رانا ثناء اللہ صاحب کے 18,653. تو یہ تقریباً 7-8 سال سے لیڈ بن گئی ہے نثار جٹ صاحب کی NA 100 میں 68 پولنگ. اور میں ایک کامنٹ دیکھیں ضرور کرنا چاہتا ہوں, یہ پچھلے جو ابھی جو کچھ ہوا ہے, جو آج ہے, یہ اچانک نہیں ہوا اور یہ غیر متوقع بھی نہیں ہے. دیکھیے جب پی ڈی ایم کی حکومت بنی تھی اس کے بعد جو کچھ ہونا شروع ہوا تھا, رانا ثناء اللہ صاحب جو تھے, یہ رانا ثناء اللہ صاحب وزیر داخلہ بنے تھے, اور ان کے بارے میں کہا گیا تھا کہ تم لوگ پھر رانا ثناء اللہ کو جانتے نہیں ہو. جب 25 مئی کو ایک لانگ مارچ کا اعلان کیا گیا تھا اور کہا گیا تھا رانا ثناء اللہ جو ہے وہ تم لوگوں سے نمٹ لے گا, تم اس کو جانتے نہیں ہو. یہ نون لیگ کی طرف سے کہا گیا تھا, اور اس کا رد عمل ہم نے دیکھا تھا 17 جولائی 2022 کے الیکشن میں. وہ عوام کا غصہ نکلا تھا, تب نون لیگ کے سمجھدار لوگوں کو, سینئر لوگوں کو بیٹھ کے یہ سوچنا چاہیے تھا کہ یہ ہمارے اقدامات کا ریاکشن آیا ہے اور اگر یہ اقدامات جاری رہے تو اس کو بھگتنا پڑے گا. اور میں افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ نون لیگ کے لوگوں نے بجائے اس سے سبق سیکھتے عوام کے اوپر اپنا دباؤ, ان پر اپنا جبر, اپنا غصہ بڑھا دیا. وہ جو اپنا پوری طاقت کا استعمال کر کے کسی کو جیلوں میں ڈالو, کسی کو اٹھا لو, کسی کے گھر میں گھسو, کسی کی توڑ پھوڑ کرو, یہ اس کا نتیجہ ہے. آج بھی میرا خیال ہے نون لیگ کی لیڈرشپ کو یہ بیٹھ کے سمجھنا چاہیے کہ وہ جو غلط قدم اٹھایا گیا تھا یہ گریجولی ہو رہا تھا اور اس کا ریاکشن نظر آ رہا تھا. آج لوگوں نے ان کے اقدامات پر مریم صاحبہ نے فیصل آباد کے جلسے میں کیا, یہ کہا حکیم رانا ثناء اللہ صاحب, ان کو علاج کرنا آتا ہے, پہلے کیا اب بھی علاج کریں گے, تو علاج ہو گیا. اس کے ساتھ دو اور لوگ بھی ہم شامل کر سکتے ہیں, ایک عطا آپ کے تارڑ صاحب ہیں اور ایک وہ جاوید لطیف صارب نام کے بھی ایک ہمارے دوست ہیں شیخوپورہ سے. جی کیا ان کے سے یعنی صورتحال ہے اس وقت؟ جاوید لطیف صاحب کی تو مخالف امیدوار کی لیڈ کافی زیادہ ہو گئی ہے, مارجن بڑھ گیا ہے. عطا بھائی ہار گئے ہیں, جاوید لطیف کے نیچے اس کا سکا بھائی تھا, وہ بھی ہار گیا. پیچھے جا رہے ہیں نا جی, اتنے پیچھے جا رہے ہیں کہ اب کچھ کرے بھی تو نہیں. دیکھیں جی, میں آپ کو کہوں کہ جاوید لطیف کا اپریہنشن یہ تھا کہ جس ٹیون میں وہ بات کر رہا تھا, پریس کانفرنس کر رہا تھا, وہ بڑی طاقتوں کو ویسے بھی پسند نہیں تھا. اس وقت ان کی گڈ بک نہیں تھا. دیکھیں ہمارے مگر ان کو ہرانے میں کسی کا ان کا اپنا ہی کردار ہے, ان کو کسی نے ہروایا نہیں ہے. ماضی کا جو تجربہ ہے, اگر صوبائی اسمبلی میں کسی امیدوار کی لیڈ 5,000 سے 7,000 ہو تو پھر اس کو ہرانا مشکل ہوتا ہے. اور قومی اسمبلی میں 12,000 سے 15,000 کی لیڈ والا جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ جیتا ہے. کہ اس کے مطلب ہے کیونکہ اگر 15,000 ایک امیدوار لے رہا ہے تو آپ کو 20,000 لے کے تو پھر آپ لیڈ میں جائیں گے, تو آپ کو 20,000 وہ مشکل ہوتا ہے. لیسنز ٹو بی لرنڈ جو ہے, جو کیا سبق حاصل کیے جا سکتے ہیں کہ ہمارے جیسے بے تاشا لوگ ہیں جو کہ
पुराने तजर्बा रखते हैं, वो देख रहे थे कि ये जो हुआ है इसका इम्कान हो सकता है, मगर थोड़ा सा डर के हम भी बात कर रहे थे उनकी रौनक और उनका जोम देख के कि पता नहीं इनको क्या पता है जो हमें नहीं पता। आपने शायद कोई मुझे हेडलाइन ब्रेक की तरफ अभी जाना होगा। हमें डर था वो जो कहते हैं ना जी साड़ी गल हो गई है, हम डर जाते थे यार इनकी तो बात हो गई, साड़ी गल हो गई है, लंदन वापस जाओ। ठीक है, चलिए हमारी ट्रांसमिशन का सिलसिला तो इसी तरह से बरकरार रहेगा, मगर हम अभी वापस चलते हैं न्यूज़ स्टूडियो।